إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم دینی بھائیو، پچھلے دروس میں عباد الرحمن، رحمان کے بندے، اس عنوان کے تحت قرآن کریم کی سورۃ الفرقان میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی جو صفات بیان کی ہیں، ایک ایک کر کے ان صفات کے سلسلے میں تفصیلی طور پر ہم مطالعہ کر رہے تھے، غور کر رہے تھے کہ واقعی وہ کون سی صفات ہیں جن کی بنیاد پر ایک انسان اللہ کا بندہ، اللہ کا مقرب بندہ، جس کو رحمان کا بندہ کہا جا سکتا ہے، بنتا ہے۔ اور یہ بہت جامع آیات ہیں اور زندگی کے مختلف پہلوؤں کو شامل کیے ہوئے ہیں۔ ایک اچھا انسان کیسا ہوتا ہے؟ ایک انسان کو اللہ تعالیٰ کا خصوصی قرب کیسے ملتا ہے؟ وہ کیا صفات اس کے اندر ہونی چاہیے؟ ہم میں سے ہر انسان اللہ کا قرب چاہتا ہے، اللہ کی محبت، اس کا انعام، آخرت کی زندگی میں کامیابی، جنت کا حصول، جہنم سے نجات، ہم میں سے ہر انسان چاہتا ہے۔ اور ہم میں سے ہر انسان ایک اچھا انسان بننا چاہتا ہے۔ کوئی آدمی یہ نہیں سمجھتا ہے کہ مجھ کو اچھا نہیں بننا ہے۔ اکثر انسان چاہتے ہیں کہ وہ اچھے بنیں، لیکن دو مسئلے ان کے ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ واقعی وہ جانتے نہیں ہیں کہ اچھا انسان کیسا ہوتا ہے اور کہاں سے اس کو شروعات کرنی چاہیے، کہ واقعی وہ کیا چیزیں ہیں جو ایک بندے کے لیے، اللہ کے نیک بندے کے لیے وہ کون سی صفات ہیں جو بنیادی ہیں۔ کیونکہ دین بہت وسیع ہے، خوبیاں بھلائیاں بہت زیادہ ہیں، یہ ساری چیزیں اپنے اندر ایک دم پیدا کرنا بہت مشکل کام ہے۔ ایک دن میں جیسے ایک پودا پیڑ نہیں بن جاتا ہے، ویسے ہی ایک دن میں، تھوڑی سی دیر میں ایک انسان بہترین انسان بن جائے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ ایک مستقل مسلسل تربیت ہوتی ہے اور کوشش اور مجاہدہ ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں انسان بنتا ہے۔ لیکن پہلا مسئلہ یہ کہ آدمی طے کیسے کرے میرے اندر کیا خوبیاں ہونی چاہیے جو بنیادی خوبیاں ہیں، بعد میں اس کی دوسری خوبیاں پیدا ہوں گی، لیکن یہ پیدا ہونا چاہیے۔ ایک تو مسئلہ معلومات کا ہوتا ہے، دوسرا مسئلہ ہوتا ہے کہ انسان جانتا تو ہے لیکن پھر وہ مسلسل کوشش نہیں کر پاتا ہے، اس کے قدم بار بار پھسلتے ہیں، وہ اخلاقی بلندی اور دینی اونچائی، انسانی اوصاف کے اعتبار سے کمال کے پہاڑ پر چڑھنے کے لیے اوپر کوشش کرتا ہے، لیکن کچھ وقت کے بعد پاؤں پھسل کے پھر نیچے آ جاتا ہے۔ نیچے آتا ہے تو کافی دیر تک ایسے ہی پڑا رہتا ہے، کبھی اس پر راضی بھی ہو جاتا ہے، کبھی یہ سوچ لیتا ہے میرے بس کی بات نہیں ہے۔ کتنے لوگ ہیں کوشش کرتے ہیں کرتے ہیں، ایک وقت کے بعد وہ اپنے اندر یہ فیصلہ کر لیتے ہیں، بھائی تیرے لیے نہیں ہے، دین تیرے لیے نہیں ہے، اچھا انسان بننا تیرے لیے تو نہیں کر سکتا۔ حالانکہ اگر یہ بات ہوتی تو اللہ تعالیٰ یہ حکم ہی نہیں دیتا، کیوں نہیں کر سکتا ہے؟ ہر وہ کام جس کی ترغیب اللہ تعالیٰ نے دی ہے انسان وہ کر سکتا ہے،
الا یہ کہ جسمانی، ذہنی اور کسی اعتبار سے وہ اس کے اندر وہ طاقت ہی نہ ہو، ایک آدمی کھڑا ہی نہیں ہو سکتا ہے تو اس کو کیا کہیں گے۔ لیکن اچھے اوصاف، اخلاق اپنے اندر پیدا کرنا یہ انسان کے لیے ممکن ہے، تو اس کی کوشش آدمی مسلسل نہیں کر پاتا ہے۔ تو کبھی علم کا مسئلہ ہوتا ہے اور کبھی کوشش اور مجاہدے کا مسئلہ ہوتا ہے۔ لہٰذا پہلا مرحلہ جو جاننے کا ہے اور سمجھنے کا ہے کہ واقعی کیا بننا چاہیے انسان کو، اور وہ کیا صفات ہیں جو ایک انسان کو اعلیٰ انسان بناتی ہیں، یہ جاننا ضروری ہے۔ پہلا مرحلہ تو یہ معلومات کا ہے، علم کا ہے۔ لہٰذا آج کی اس گفتگو میں اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم کچھ اور اوصاف دیکھیں گے۔ پچھلے دروس میں جو باتیں ہم نے دیکھی تھیں، اعادہ میں ان کا کر دیتا ہوں۔ وہ آیات جو اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، ان آیات کا ترجمہ ہم دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا، رحمان کے بندے تو وہ ہیں جو زمین پر عاجزی، انکساری، تواضع کے ساتھ چلتے ہیں۔ اس سے ہم نے دیکھا پہلی صفت بندوں کی یہ ہے کہ ان کے اندر گھمنڈ نہیں ہوتا ہے، تواضع ہوتی ہے، زمین پر چلتے ہیں تو اکڑ کے نہیں، اور ان کی زندگی میں بندگی کا احساس ہوتا ہے، وہ رحمان کے بندے ہیں۔ یہ پہلی چیز۔ دو، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جب جاہل ان سے الجھتے ہیں اور بے وجہ بحث و مباحثہ کرتے ہیں، تو میں تک آتے ہیں، قَالُوا سَلَامًا، وہ ان کی طرح ان کی زبان میں، ان کے انداز میں بات نہیں کرتے ہیں، بلکہ وہ سلامتی کی بات کرتے ہیں، ایسی بات جو بد اخلاقی اور گراوٹ سے پاک ہو۔ تو دوسری بات، وہ جہالت کا جواب جہالت سے نہیں دیتے ہیں، وہ جہالت کا جواب عقل مندی، سلامتی اور با اخلاق طریقے سے دیتے ہیں، ان کا مزاج جوابی ریاکشنسٹ نہیں ہوتا ہے، سامنے والا جیسا کرے گا ویسا ہم بنیں گے، ویسے نہیں ہوتے ہیں، وہ کرتے ہیں جو صحیح ہے، جو سلامتی والی چیز ہے، اخلاقی سلامتی جس میں ہو، وہ باوصول انسان ہوتے ہیں۔ دوسری چیز کہ جو جہالت سے اعراض کرتے ہیں، جاہلوں سے اعراض کرتے ہیں اور اپنے اصول کے مطابق چلتے ہیں، نہ کہ موسم اور حالات کے اعتبار سے۔ تین، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، تیسری چیز کیا ہے؟ عبادت گزاری، ان کی زندگی میں عبادت ہوتی ہے، عبادات کا اہتمام کرتے ہیں، فرائض کے علاوہ نوافل کا بھی۔ اللہ نے فرمایا، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، یہ وہ بندے ہیں جو اپنے رب کی خاطر رات کی تنہائیوں میں، سجدوں میں اور قیام میں اوقات گزارتے ہیں۔ تو اس میں دو چیزیں ملتی ہیں، ایک ہی بات ہے، عبادت گزاری، لیکن کیسی؟ مخلصانہ، اخلاص کے ساتھ عبادت گزار بننا، اللہ کے لیے عبادتیں کرنا، خالی اوقات میں، تنہائیوں میں، رات کے اندھیروں میں، ان کی زندگی میں ہوتا ہے۔ چار، والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، وہ بندے کہتے ہیں، اے ہمارے رب، دعا کرتے ہیں، اے ہمارے رب، جہنم کے عذاب کو ہم سے دور کر دے، ان عذابها کان غراما، یقیناً جہنم کا عذاب ایسا بھیانک ہے کہ لپٹ جانے والا ہے، وہ لپٹ جاتا ہے، انسان کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ انہا ساعت مستقر و مقام، اور یقیناً وہ بہت برا ٹھکانہ ہے، چاہے وقتی طور پر رہنا ہو یا دائمی طور پر۔ تو چوتھی چیز میں یہ ہے، آخرت کی فکر، آخرت کا خوف، آخرت کی فکر ان کے دلوں پر چھائی رہتی ہے کہ وہ آخرت سے بے فکر ہو کے زندگی نہیں گزارتے ہیں، بلکہ ان کی دعاؤں میں، دیکھیے دنیا چاہیے، مال و متاع، ان کی فکریں کیا ہیں؟ اللہ جہنم سے بچا لے، انہیں ہمیشہ یہ خطرہ لاحق ہوتا ہے کہ کہیں مجھ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے، کہیں ایسا کام میں نے کر بیٹھوں کہ جس کی وجہ سے جہنم میں چلا جاؤں،
اور جہنم کی سنگینی کا ان کو احساس ہوتا ہے. وہ یہ نہیں کہتے ہیں ہاں بس جہنم میں گئے بھی تو تھوڑی دیر کے لیے چلے جائیں گے واپس نکل کے جنت میں جائیں گے, نہیں وہ ڈرتے ہیں کہ چاہے ہمیشہ کا معاملہ ہو یا وقتی طور پر جہنم میں رہنا ہو ہم کو نہیں رہنا ہے, اللہ ہم کو بچا لے. تو ان کی زندگی میں آخرت کی فکر ہوتی ہے. نمبر پانچ, والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. وہ ایسے ہیں کہ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ اس میں فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ اس میں کنجوسی کرتے ہیں بلکہ اس کے درمیان کی راہ چلتے ہیں. یعنی جب وہ خرچ کرتے ہیں تو ان کا خرچ فضول خرچی اور کنجوسی دونوں سے پاک اعتدال والا ہوتا ہے. تو اس میں ایک صفت کیا ملی, اعتدال کے ساتھ خرچ کرنا, خرچ کرنے کی جگہ پر خرچ کرنا, وہ مال کو لوگوں پر, اپنی ذات پر, اپنے گھر والوں پر, رشتہ دار, پڑوسی, غربا, فقراء, محتاج, ضرورت مند, ان پر خرچ بھی کرتے ہیں لیکن اس خرچ کرنے میں وہ جذباتیت میں بھڑاس میں آ کے دے دیا اور بعد میں پچھتائیں, نہیں. اور ایسا بھی نہیں کہ وہ روک رکھتے ہیں اور جمع کرتے ہیں اور صرف میں ہی میں, وہ خود غرض بھی نہیں ہوتے ہیں اور وہ نادانی کے ساتھ جذباتی خرچ کرنے والے بھی نہیں ہوتے ہیں. ان کا خرچ سوچا سمجھا اعتدال کے ساتھ ہوتا ہے. یہ بھی ایک صفت ہے. یہ کتنے نمبر ہو گیا, پانچ. نمبر چھ, وہ مہلکات سے بچتے ہیں. تین بڑی برائیاں, شرک, قتل اور زنا. شرک, قتل اور زنا. شرک اللہ کے باب میں گناہ ہے, اللہ کا حق ضائع کرنا. پھر قتل, کسی اور کی جان لینا, وہ مخلوق پر ظلم ہے. اور زنا اپنی ذات کے خلاف جرم ہے کہ اپنی عزت کو خراب کرتا ہے, اس کے نتیجے میں اس کو سزا بھی ملتی ہے. تو یہ تین چیزیں ہیں, تینوں سے بچتے ہیں. کیا فرمایا, والذین لا يدعون مع الله الہ آخر, وہ اللہ کے سوا کسی اور, اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو نہیں پکارتے. ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق, اور اللہ نے جس جان کا قتل کرنا حرام قرار دیا ہے اس کو قتل نہیں کرتے, نہ انسان نہ جانور. ولا يزنون, اور وہ زنا بھی نہیں کرتے. ومن يفعل ذلك يلقى اثاما, جو اس کو کرے گا وہ جہنم کی آگ اور عذاب کا حقدار بنے گا. یضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا, اس کے لیے عذاب قیامت کے دن کئی گنا بڑھا کے اس کو دیا جائے گا اور وہ ذلیل اس میں پڑا رہے گا, وہ ذلیل ہو کر اس میں پڑا رہے گا. لیکن ضمن اللہ تعالیٰ نے ایک بات یہاں پہ ذکر کی جو اور ایک پہلو بتاتی کہ وہ گناہوں سے بچتے ہیں, خاص طور سے مہلکات سے. لیکن اگر ہو جائے کوئی گناہوں سے تو فوراً توبہ کرتے ہیں. گناہوں سے بچنا تقویٰ, لیکن اگر کچھ غلطی گناہ ہو جائے تو اسی حال میں پڑے نہیں رہتے ہیں بلکہ فوراً توبہ کرتے ہیں. اسی لیے اللہ نے کیا کہا, الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا, ہاں مگر وہ شخص کہ جو واپس لوٹ آئے, توبہ کرے اور ایمان لے آئے اور نیک اعمال کرتا رہے. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, تو یہ ایسے بندے ہیں, ایسے لوگ ہیں جن کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دے گا. کیوں, وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. یہاں تک ہم پچھلے درس میں پہنچے تھے. اس کے بعد ایک اور بات اللہ نے بیان کی جو توبہ کا دوسرا پہلو ہے. اللہ تعالیٰ نے توبہ کی بات بیان کی کہ جو لوگ شرک نہیں کرتے ہیں اور جو لوگ قتل نہیں کرتے ہیں, زنا نہیں کرتے ہیں, جو کرتا ہے اس کے لیے جہنم کا عذاب ہے, اس میں پڑا رہے گا, شرک کرنے والا ہمیشہ پڑا رہے گا. ہاں لیکن جو لوگ توبہ کر لیں, ایمان لے آئیں اور نیک عمل کریں, تو ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے,
اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے گا۔ دونوں باتیں علماء نے کہی ہیں جو میں نے ذکر کی تھیں، ایک تو یہ کہ واقعی ان کے نام اعمال میں گناہوں کی جگہ نیکیاں لکھی جائیں گی، اللہ تعالیٰ چاہتا تو کرتا ہے، دو ان کی زندگی میں گناہ نکل کر اگر توبہ سچی ہوگی تو گناہ نکل کر کیا آ جائیں گے اس کی جگہ نیکیاں، ایک نئی زندگی گزاریں گے۔ یہاں تک ہم پہنچے تھے، لیکن توبہ کا ایک اور پہلو ہے اور اللہ نے اسی کی اہمیت، توبہ کی اہمیت کے پیش نظر اللہ نے اس بات کو پھر سے دہرایا ہے۔ عجیب بات ہے، توبہ کی بات، توبہ کی آیت آئی، پھر اور ایک بار توبہ کی بات آئی ہے۔ کیا کہا اللہ نے؟ الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفورا رحیما۔ لیکن پھر اللہ نے کیا کہا؟ ومن تاب وعمل صالحا فانه یتوب الی اللہ متابا، کہ جو توبہ کرتا ہے اور نیک اعمال کرتا ہے تو وہ فانه یتوب الی اللہ متابا، تو واقعی وہ اللہ کی طرف سچی توبہ کرتا ہے۔ یہ پھر سے توبہ کی بات کیوں؟ آج ہم اس کو سمجھیں گے اور مزید پھر آگے کی جو صفات ہیں ان کو ہم دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ومن تا، اب پہلی آیت میں آپ غور کریں اور اس آیت میں غور کریں، پہلی آیت میں ایک چیز زیادہ تھی اس سے پہلی آیت میں، الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، تین باتیں بیان کی، جہنم میں جائیں گے لیکن کون نہیں جائے گا، کون بچے گا سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کرے، نمبر ایک توبہ کرے، نمبر دو ایمان لائے، نمبر تین اور نیک اعمال کرتا رہے، تو اللہ تعالیٰ کیا کرے گا؟ ان کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے گا۔ تو تین باتیں، توبہ کرنا، دو ایمان لانا اور تین نیک اعمال کرنا۔ توبہ کرنا، چھوڑ دینا کفر کی زندگی کو، شرک کی زندگی کو، پلٹ آنا، پھر ایمان لانا، پھر نیک اعمال کرنا، تابہ رجع واپس لوٹنا، جس کو ہم کہتے ہیں جب ہم کو معلوم ہو جائے کہ یہ غلط ہے رستہ تو ہم کیا کرتے ہیں؟ یو ٹرن لے کے واپس آتے ہیں، اسی کو توبہ کہتے ہیں۔ کہ جب ایک انسان کو معلوم ہو جائے یہ راستہ غلط ہے، آدمی پلٹ کے واپس آئے، توبہ کے معنی واپس لوٹنے کے ہیں۔ گویا کہ گناہ کرنے والا انسان اللہ سے دور جا رہا ہوتا ہے، کیونکہ گناہ اللہ سے کیا کرتا ہے؟ اب دیکھیے اللہ نے کیا فرمایا، وسجد وقترب، سجدہ کر، قریب ہو جائے۔ نیکیاں اللہ سے قریب کرتی ہیں اور گناہ اللہ سے دور کرتے ہیں، تو جیسے جیسے آدمی گناہ کرتا چلا جاتا ہے وہ اللہ سے اتنا دور ہوتا ہے۔ توبہ کیا ہے؟ واپس پلٹے تو کہاں آئے گا واپس؟ وہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ تو توبہ قلبی سطح پر اور زندگی کی سطح پر اللہ کی طرف واپس لوٹنا ہے، دوری کی بجائے قرب کی طرف لوٹنا، اللہ کی ناراضگی سے بچ کر رضا کی طرف لوٹنا، یہ رجوع ہے۔ تو کہا کہ توبہ کریں، ایمان لائیں اور نیک اعمال کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ شرک کی بھی بات اس میں تھی، تو شرک کے بعد کیا ضروری ہے؟ ایمان ضروری ہے۔ جہاں شرک کو چھوڑنا ضروری ہے وہیں ایمان لانا بھی ضروری ہے، کہ ایک آدمی ایمان کا اقرار کرے اور اسلام میں داخل ہو اور پھر اس کے بعد نیک اعمال کرتا رہے، تو اس کے لیے گناہوں کو اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں میں بدل دے گا۔ لیکن کبھی گناہ کرنے والا مسلمان بھی ہو سکتا ہے، تو دو باتیں علماء نے اگلی آیت کے بارے میں کہی جس کو ہم کو سمجھنا ہے۔ اللہ نے فرمایا، پھر سے اس کو ریپیٹ کیا اللہ نے، لیکن اب کی بار ایمان کو اللہ نے چھوڑ دیا۔ کیا کہا؟ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، اور جو توبہ کریں اور نیک اعمال کریں تو واقعی اس کی توبہ اللہ کے نزدیک توبہ ہے۔ کئی اعتبار سے علماء نے اس کو ترجمہ کرنے کی کوشش کی ہے، فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، تو واقعی وہ اللہ کی طرف پلٹتا ہے، پلٹتا ہے، واقعی وہ اللہ کی طرف توبہ کرتا ہے، توبہ کے طور پر۔
واقعی اس کی توبہ اللہ کے ہاں توبہ ہے، جسے ہم بھی کہتے ہیں نا ہاں اس کا کام کام ہے، تو کام تو کام ہی ہوتا ہے، ریپیٹ کیوں کیا اس کو؟ اس کی تعظیم کے طور پر یہ آدمی آدمی ہے، تو آدمی تو آدمی ہے، واقعی یہ انسان انسان ہے، یہ ڈاکٹر ڈاکٹر ہے، تو تکرار ہوتی ہے، کبھی تکرار تعظیم کے لیے ہوتی ہے۔ تو یہاں جو ہے اس کی توبہ اللہ کے نزدیک توبہ ہے، یعنی واقعی توبہ وہ ہے جس میں یہ دو باتیں ہیں۔ تو اس کو سمجھیں گے کہ علماء نے اس بارے میں کیا بات کہی ہے۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابَ، کا مطلب یہ ہے اَيْ فَإِنَّ اللَّهَ يَقْبَلُ تَوْبَتَهُ، تو ایسا بندہ ہے جس کی توبہ کو اللہ قبول کرتا ہے، یعنی اللہ کے نزدیک اس کی توبہ مقبول ہے، کیونکہ توبہ مقبول نہیں بھی ہو سکتی ہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ توبہ قبول نہ ہو؟ ہاں، جیسے وضو بغیر وضو کی شرط کے پورا نہیں ہوگا، نماز اپنی شروط کے بغیر پوری نہیں ہوگی، اسی طرح سے توبہ بھی اس کی شرطیں اگر پوری نہ ہوں توبہ قبول نہیں ہوگی۔ مثلا ایک آدمی شراب پی رہا ہے، اللہ معاف کرے، اور شراب پی رہا ہے، کیا وہ گناہ معاف ہے؟ کیونکہ توبہ کے لیے پہلی شرط یہ ہے رجوع۔ مثلا ایک آدمی غلط رستے پہ جا رہا ہے اور اللہ معاف کرے جا رہا ہے، تو کیا واپس وہ آ رہا ہے؟ وہ غلط ہی جا رہا ہے، وہ گڑھے میں ہی جانے والا ہے۔ تو اس کو پہلا کام اس کا کیا ہے؟ توبہ کے معنی کیا ہے؟ واپس لوٹنا، یعنی جس طرف جا رہا تھا اس طرف نہیں جانا، الٹا پھرنا، واپس لوٹنا۔ تو شراب پی رہا ہے، غیبت کر رہا ہے، اللہ معاف کرے بولنا تو نہیں چاہیے، لیکن آدمی کیسا بولتا ہے، عورتیں خاص طور سے، اللہ معاف کرے بولنا تو نہیں چاہیے، مغرب کا وقت ہے، یہ کیا اس میں یعنی اس وقت کے بارے میں کچھ ہے؟ تو آدمی بعض اوقات ایک غلط کام کرتا ہے اور بطور رسم اس وقت میں استغفار کرتا ہے، وہ حقیقی استغفار نہیں ہوتا ہے۔ تو توبہ کی شروط میں سے یہ ہے کہ گناہ کو ترک کرے، آدمی گناہ میں ملوث ہے اور پھر توبہ کر رہا ہے، کیسی توبہ ہے؟ توبہ رجوع کیا ہی نہیں اس نے، باہر آیا ہی نہیں۔ ایک آدمی نجاست میں پڑا ہوا ہے، پاک ہوگا وہ، اس پہ پانی بھی ڈالو آپ پاک ہوگا، اس کو پہلے کیا کرنا پڑے گا؟ اس نجاست میں سے باہر نکلنا پڑے گا، اس کے بعد دھونے سے وہ پاک ہوگا، ورنہ نجاست پہ آپ پانی ڈالتے رہیں ڈالو، گندگی ہے اس میں، نجاست تو ہے ہی۔ تو گناہ کی نجاست گناہ سے نکلے اور پھر توبہ، تو کبھی توبہ قبول نہیں بھی ہوتی ہے۔ یہ نہ سمجھے آدمی کہ میں نے توبہ کی قبول، نہیں، توبہ کی شرط پوری ہونا چاہیے۔ تو پہلی شرط یہ ہے، چھوڑے اس کو، تو کہا فَإِنَّ اللَّهَ يَقْبَلُ تَوْبَتَهُ، کہ جو آدمی واقعی توبہ کرتا ہے اللہ اس کی توبہ قبول کرتا ہے۔ امام القرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک پہلے معنی اس کے ذکر کے، کہتے ہیں قال القفال يحتمل ان تكون الآية الأولى في من تاب من المشركين ولهذا قال انما الا من تاب وآمن، کہتے ہیں احتمال یہاں پر یہ ہے کہ دو آیتیں یا دو مرتبہ توبہ کا جو ذکر آ رہا ہے، پہلی مرتبہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو مشرکین میں سے جنہوں نے توبہ کی، کہتے ہیں فی من تاب من المشرکین ولہذا قال الا من تاب وآمن، یہاں آمنا ایمان لایا، کیونکہ پہلے ایمان نہیں تھا اس کے پاس۔ ثم عطف علیہ من تاب من المسلمین، پھر اس کے بعد دوسرا اور ایک بار اس کو ذکر کیا ان لوگوں کے لیے جو مسلمانوں میں سے توبہ کرے ہیں۔ تو پہلے ٹکڑے میں کن کی توبہ ہے؟ مشرکین کی، کیونکہ تذکرہ پچھلا کیا تھا؟ جو اپنے رب کے ساتھ شرک نہیں کرتے ہیں، تو وہ مشرکین کی توبہ پہلے حصے میں ذکر ہوئی، اور کہتے ہیں واتبع توبته عملا صالحا فله حكم التائبين ايضا، اور اس کے بعد نیک عمل کو بھی ذکر کیا، جو کہتے ہیں کہ فلہ، اس آدمی پر حکم لگایا جائے گا کہ ہاں واقعی یہ توبہ کرنے والا ہے، کیونکہ نیک عمل کرنا بھی توبہ ہے۔ نیک عمل کرنا کیا ہے؟
توبہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی طرف رجوع کرنا۔ تو اللہ کی طرف رجوع کرنا، ایک انسان دیکھیے اللہ کی طرف پلٹنا کیسا ہوتا ہے۔ انبیاء کے بارے میں بھی اللہ نے تواب کہا ہے کہ وہ توبہ کرنے والے تھے، اناب، انابت اللہ نے ان کے لیے ذکر کی ہے۔ انابہ کے معنی بھی توبہ کے ہوتے ہیں، اور رجوع۔ ایک آدمی اللہ کی طرف پلٹتا ہے، شرک سے نکل کر توحید کی طرف آتا ہے، یہ بھی توبہ ہے۔ ایک آدمی مسلمان ہے، وہ گناہ سے نکل کر نیکیوں کی طرف آتا ہے، اس کا نیکیوں کی طرف آنا اور گناہ کو چھوڑنا کیا ہے؟ یہ بھی توبہ ہے۔ ایک آدمی غفلت میں تھا، واپس غفلت چھوڑ کے ذکر کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، یہ بھی توبہ ہے۔ ایک آدمی اپنی ذاتی ضرورتوں میں ہے، حاجت سے باہر نکل کر وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف آتا ہے، یہ بھی توبہ ہے، یہ زندگی بھر چلتا رہتا ہے۔ ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، توبہ کا بہت وسیع معنی ہے۔ توبہ خالی گناہ سے توبہ کرنا نہیں، توبہ غفلت سے ذکر کی طرف آنا، معصیت سے نیکی کی طرف آنا، شرک سے، کفر سے ایمان کی طرف آنا، حتیٰ کہ اپنی حاجات سے نکل کر عبادت کی طرف آنا، یہ بھی توبہ میں شمار ہوتا ہے۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، جب آپ اپنی ذاتی ضرورتوں سے فارغ ہو جائیں تو آپ کھڑے ہو جائیے عبادت کے لیے، اور اپنے رب کی طرف رغبت کے ساتھ پلٹیے۔ کہ انسان، آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثلاً استنجا کے لیے جاتے تھے، باہر نکل کے کیا کہتے تھے؟ ہاں، غفرانک، یعنی تھوڑی دیر کے لیے اپنی ذاتی حاجت اور اپنی ضرورت میں مصروف رہیں، اور اللہ کا ذکر وہاں نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کی عادت کیا تھی؟ دائمی ذکر کی۔ اب وہاں سے تھوڑی دیر کے لیے اس میں مشغول ہو گئے، اور گندگی کی جگہ ہے وہ، شیاطین کی جگہ ہے وہ۔ بیت الخلاء کیا ہے؟ فرشتوں کی جگہ نہیں، وہ کس کی ہے؟ حدیث میں بھی دعا کیا کرتا ہے آدمی جاتا ہے، اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث، خبث والخبائث یعنی خبیث جن اور جنیاں، شیاطین اور شیطان عورتیں، یا ان میں سے جو مؤنث ہوتی ہیں، جن اور جنیاں، شیطان اور شیطانیاں، جو بھی آپ اس کو کہیں۔ تو وہاں پر گندگی ہے، وہاں پر اخلاقی گندگی ہے، وہاں پر خبائث ہیں۔ تو وہاں سے باہر نکل کے تھوڑی دیر کے لیے میں اللہ کے ذکر کو چھوڑ دیا، آپ کہتے تھے غفرانک، اے اللہ مجھ کو اپنی رحمت سے ڈھانپ لے، اے اللہ مجھ کو معاف کر دے۔ مغفرہ کے معنی ڈھانپنے کے ہوتے ہیں۔ اب وہ وقت نہیں اس حدیث کو سمجھنے کا، انشاءاللہ کسی درس میں ہم تفصیل سے ایک مستقل کورس کریں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں کیا فقہ ہے؟ فقہ ادعیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک کورس انشاءاللہ اس پہ ہم لوگ کریں گے۔ کتنی جامع دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، آدمی کی عقل 14 طبق روشن ہو جاتے آدمی کے، کیا دعائیں نہیں، زبردست۔ بہرحال، تو کہا کہ پہلی آیت میں کیا تھا؟ مشرکین کی توبہ۔ اس آیت میں چونکہ ایمان کا تذکرہ نہیں ہے، لہٰذا یہ مسلمانوں کے لیے ہے، اور اس میں برے اور اچھے دونوں آتے ہیں۔ برے کیوں آتے ہیں؟ گناہوں سے توبہ۔ لیکن نیک بھی آتے ہیں کہ نہیں آتے اس میں؟ ہاں، نیک بھی آتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ نیکی کرنا بھی کیا ہے؟ اللہ کی طرف پلٹنا ہے۔ تو یہ بات امام القرطبی نے ذکر کی ہے۔ دوسری بات بھی اس بارے میں کہی گئی ہے، دوسرے معنی اس کے کیا ہیں، جو دونوں جمع ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی علماء، یہ بھی قول ہے، یہ بھی قول، کبھی جب تک کہ اس میں تضاد نہ ہو سارے معنی مراد ہو سکتے ہیں، یہ قاعدہ ہے تفسیر کا۔ جب تک کہ وہ کانٹرڈکٹ نہ کریں، مخالف نہ ہوں ایک دوسرے کے، ان ساروں کا احتمال ہو سکتا ہے۔ اور قرآن ایسی جامع کتاب ہے کہ اس میں کئی باتیں ایک بات میں ہوتی ہیں، جتنا جس کی گہرائی سوچ کی ہے اتنا زیادہ معنی وہ اخذ کرتا ہے۔ اس لیے سلف کے اقوال کئی ہوتے ہیں اس میں، یہ پہلو بھی ہے، یہ پہلو بھی ہے، یہ پہلو بھی ہے، کئی پہلو اس میں آیت میں ہوتے ہیں۔ امام القرطبی کہتے ہیں وقیلا ای من تاب بلسانہ
ولم يحقق ذلك بفعله فليست تلك التوبة نافعة. کہتے ہیں کہ دوسری آیت میں تکرار جو آئی ہے وہ اس اعتبار سے آئی ہے کہ اللہ نے کہا کہ جو لوگ توبہ کریں، جو شخص توبہ کریں اور اس کے بعد نیک اعمال کریں، تو ایسا شخص ہے جس کی توبہ اللہ کے ہاں توبہ ہے، ایسا شخص ہے جس نے واقعی توبہ کی. تو کہتے ہیں یہاں پر کہ جو آدمی اپنی زبان سے توبہ کریں لیکن اپنی توبہ کو اپنے نیک اعمال سے سچا نہ کر دکھائیں، تو ایسے آدمی کو اس کی توبہ فائدہ نہیں پہنچائے گی. اسی لیے کیا کہا، وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، کہ جو توبہ کریں اور پھر نیک اعمال بھی کرتا رہیں، یہ ہے جس کی توبہ اللہ کے نزدیک توبہ ہے. خالی زبان سے توبہ کیا اور نیک اعمال چھوڑ دیں، جیسے نماز چھوڑ دی، اللہ معاف کرے نماز چھوڑ دی میں نے، بس پانچ ٹائم کرتے رہو، چلے گئے کہ نماز چھوڑتا ہے توبہ کرتا ہے، نماز چھوڑتا ہے توبہ کرتا ہے، روزے چھوڑتا ہے افطار کے ٹائم پہ بیٹھ کے، اے اللہ معاف کرنا میں نے روزہ نہیں رکھا، یہ مذاق بنا رہا ہے. ہاں، حقیقی توبہ تبدیلی لاتی ہے. یہاں کیا بتایا جا رہا ہے کہ سچی توبہ کا کیا مطلب ہے، نفع والی توبہ جو انسان کو فائدہ پہنچائے گی. اس میں بتایا کہ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا، کہ جو توبہ کریں اور اپنے اعمال کو اچھا بنائیں، تو ایسے لوگ ہیں، ایسا شخص ہے جو اللہ کی طرف واقعتاً توبہ کر رہا ہے. یہ نہیں کہ آدمی صرف زبانی توبہ کر لیں اور اسی کو اپنے لیے کافی سمجھے. ایک آدمی مثال کے طور پر آپ کو ایک مثال بتاتا ہوں کہ توبہ واقعی کس کو کہتے ہیں. ایک آدمی نے ایک بزنس میں پیسے ڈالے، کہیں پہ پیسہ انویسٹ کیا اس نے اور دھوکہ ہوا اس کو. اب اس نے کیا بولا، بہت بڑی غلطی ہوئی میرے سے اور نہیں ڈالنا چاہیے تھا اس میں پیسہ، میں نے بے وقوف بن گیا میں. پھر واپس وہ کمپنی آئی نام بدل کے، کہا انویسٹ کرو. کرے گا؟ کیوں نہیں کرے گا؟ سمجھ میں آئی بات؟ جس انسان کو غلطی کا واقعی احساس ہو وہ واپس وہ کرتا نہیں کرتا. تو توبہ اصلاح لاتی ہے، جبکہ توبہ حقیقی ہو اور صرف زبانی نہ ہو. اگر صرف زبانی ہوگی تو آدمی پھر سے وہی کام کرتا ہے اور اس کو توبہ اس کی زندگی میں اثر نہیں لاتی ہے. تو انسان جب سبق سیکھتا ہے غلطی کا تو آدمی ریپیٹ نہیں کرتا. اس لیے حدیث میں کیا ہے، مومن ایک بل سے دوبارہ ڈسا نہیں جاتا ہے. ایمان کا کمال بصیرت پیدا کرتا ہے، تجربے سے فائدہ اٹھانا انسان کو سکھاتا ہے. تو یہاں پر کہا کہ وقیل ایمن تھا بلسانہ ولم یحقق ذلک بفعلہ، جو زبان سے توبہ کریں اور اپنے عمل سے توبہ کا ثبوت نہ دیں، فلیست تلک التوبۃ نافع، اس کی توبہ اس کو فائدہ نہیں پہنچائے گی. بلکہ من تاب وعمل صالحا، کہ جو توبہ کریں اور نیک اعمال بھی کریں، اپنی زندگی میں سدھار لائے، اپنی زندگی میں سدھار لائے، فحقق توبته بالاعمال الصالحہ، اس نے اپنی توبہ کو نیک اعمال سے سچا کر دکھایا. فہو الذی تاب الی اللہ متابا، یہ وہ انسان ہیں جس نے اللہ کی طرف توبہ کا حق ادا کیا، واقعی اس نے توبہ کی. ای تاب حق التوبت وہی النصوح، واقعی سچی توبہ کی جس کو توبۃ النصوحہ کہا گیا ہے، ایسی توبہ جس میں ملاوٹ نہیں ہے، پاک خالص توبہ. ولذا اکد بالمصدر، اسی لیے اس میں دوبارہ اللہ نے یتوب الی اللہ متابا مصدر کو ذکر کیا، متابا. تو دوسرے ایک معنی تو کیا ذکر کیا علماء نے، اس کی تکرار کی وجہ کیا ہے؟ ایک بات تو یہ ہے کہ پچھلی آیت میں مشرکین کے بارے میں تھا، اس میں مسلمین کے بارے میں ہے. مزید ایک معنی علماء نے ذکر کیے ہیں کہ اس میں یہ بھی اشارہ ہے کہ صرف زبانی توبہ کافی نہیں ہے، بلکہ اس توبہ کے ساتھ زندگی میں بدلاؤ بھی آنا چاہیے،
تو یہ توبہ سچی ہے، واقعی پلٹا، واقعی وہ لوٹا ہے، واقعی اس نے رجوع کیا اللہ کی طرف۔ توبہ کی اہمیت کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مؤمنین ہمیشہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ آپ غفلت میں بیٹھے ہوئے ہیں، اعلیٰ درجہ یہ کہ ایک انسان کا قلب غفلت سے ذکر کی طرف بار بار مائل ہوتا رہے، وہ چیزوں میں کھو گیا۔ یا آپ دیکھیں ایک آدمی ہے، مثال کے طور پر اس نے دیکھا پہاڑ اور آسمان اور گھاس پھل پھول مخلوق میں کھویا، لیکن ان میں کھو کر پھر اس کو یاد آیا پیدا کرنے والا کون ہے، تو وہ جا کے واپس کدھر گیا؟ اللہ کی طرف۔ یہ اعلیٰ مقام ہے کہ اللہ کی طرف لوٹنا، کہ ایک انسان مخلوقات میں تھوڑی دیر کے لیے کھو جائے لیکن پھر بھی وہاں سے کہاں چلا جائے؟ اللہ کی طرف۔ اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ، آسمان و زمین کی بناوٹ میں، رات دن کے باری باری آنے جانے میں نشانیاں ہیں عقل مندوں کے لیے۔ یہ عقل مند ہے کون؟ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کہ جو اللہ کو یاد کرتے ہیں کھڑے بیٹھے اپنی کروٹوں پر اور آسمان و زمین کی بناوٹ میں غور و فکر کرتے ہیں۔ یعنی آسمان و زمین کی بناوٹ میں غور و فکر کرنا اور اللہ کو یاد کرنا، جڑا ہوا ان کے ساتھ، مخلوقات میں غور و فکر بھی اللہ کی طرف لے جاتا ان کو، وہ چیزوں میں کھو کر چیزوں کے نہیں ہو جاتے۔ فإذا یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، جمعہ کے دن جب اذان ہو، ندا لگے، اللہ کے ذکر کی طرف لپکو اور تجارت چھوڑ دو۔ یہ زندگی میں بار بار ہوتا ہے کہ ایک انسان کو اللہ رب العالمین نے مخلوقات کے درمیان ڈالا ہے، تھوڑی دیر کے لیے بندہ ذمہ داریاں ضرورتیں اس میں کھوتا ہے، لیکن پھر اس کو یاد آتا ہے میرا رب، میرا رب، میرا مالک، میرا اللہ، واپس اس کا دل اللہ کی طرف جاتا ہے۔ یہ اس کی کیا ہے؟ یہ بھی توبہ ہے، وہ گناہ گار نہیں ہے لیکن یہ بھی توبہ والا ہے۔ اس اعتبار سے انبیاء آپ دیکھیں وہ بھی ہر وقت اس توبہ میں ہوتے ہیں۔ حدیث میں آیا نا کہ میں اللہ سے توبہ کرتا ہوں، آدمی کہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی توبہ کر رہے ہیں، تو کیا گناہ گار تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ نعوذ باللہ۔ تو توبہ جو ہے صرف گناہ سے نہیں ہوتی ہے، توبہ حاجات سے اللہ کی طرف، کی عبادات کی طرف، اور تھوڑی دیر مخلوق میں مصروفیت کے بعد خالق میں مصروف ہونا، یہ سارے معاملات درجات توبہ کے ہیں، جو کہ ایک اعلیٰ توبہ کا اعلیٰ مقام ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لو اخطأتم حتی تبلغ خطاياكم السماء ثم تبتم لتاب علیکم، اگر تم غلطیاں کرنے لگو، تمہاری غلطیاں اتنی ہوں کہ وہ آسمان تک پہنچ جائیں، جیسے ڈھیر لگائے آدمی، اناج کا ڈھیر لگتا ہے تو یہ ڈھیر بڑھتے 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 کہاں تک چلا جائے؟ پہاڑ کی طرح۔ حتی تبلغ خطاياكم السماء، آسمان کی بلندی کو تمہاری خطائیں پہنچ جائے، اتنی برائیاں، اتنے گناہ تمہارے ہوں، ثم تبتم، پھر تم توبہ کرو اللہ سے، سچی توبہ، کیا ہوگا؟ لتاب علیکم، اللہ تمہاری توبہ ضرور قبول کرے گا۔ یعنی اسلام ہی بتاتا ہے کہ انسان کا ماضی کیسا ہی کیوں نہ ہو، لیکن اگر اس کو احساس ہو اور وہ توبہ کریں، ہمارا رب اتنا رحیم ہے کہ وہ ضرور معاف کرتا ہے۔ آپ پوری، اب اس میں غور کریں، اب اس سے بعض اوقات الٹا ریاکشن بھی ہوتا ہے، ماشاءاللہ ایک نئی حدیث معلوم پڑی، پہاڑ اتنے بھی گناہ کر سکتے ہیں۔ آپ کوئی ایک آیت یا کوئی ایک حدیث آپ بتائیے جس میں گناہ فیوچر کے بتائے گئے ہوں، سمجھ میں آ رہی بات؟ کہ آئندہ تم کرو اللہ معاف کرے گا، ایسا کسی حدیث میں آپ کو نہیں ملے گا۔ کیونکہ ایک انسان کو جب احساس ہوتا ہے ماضی کے گناہ جو پچھلی زندگی میں ہوئے ہیں، اب کیا،
معاف ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. تو اس آدمی کے لیے بتایا جا رہا ہے, یہ اس آدمی کے لیے نہیں ہے جو آئندہ گناہوں کا شوق رکھتا ہے کہ نہیں نہیں اللہ غفور الرحیم ہے, اللہ معاف کرے گا, کر. نہیں, تو نے پچھلا جو کچھ کیا ہے, قرآن کی آیتیں آپ دیکھیں, جس نے گناہ کیے, جس سے گناہ ہوئے, تو یہ ماضی کے گناہ کے بارے میں بتایا جا رہا نہ کہ مستقبل کے لیے, ورنہ پھر تقویٰ کی کیا ضرورت ہے؟ زندگی بھر کرتے رہو گناہ اور موت سے پہلے توبہ کر لو. یہاں مراد یہ ہے کہ ایک انسان کو جب سچی زندگی, اچھی زندگی معلوم ہوتی ہے, وہ پلٹ کے جب دیکھتا ہے تو کئی گناہ اس کو دکھائی دیتے ہیں. جب حق اس کے سامنے آتا ہے, اس کے ماضی میں گناہوں کے دھبے ہوتے ہیں, اب اس وقت کیا کرے؟ وہ چاہتا ہے کہ ایک دم کلین سٹارٹ کرے, نئی شروعات زندگی کی کرے. اس کو بتایا جا رہا ہے تیری ایک توبہ بارش کی طرح ساری گندگی کو صاف کر کے نکال دے گی, توبہ کر. اچھا جی, اسی لیے کیا آ رہا ہے, وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا, توبہ کے بعد کیا بتایا جا رہا ہے, نیک اعمال. پچھلا ہو گیا, اب توبہ کر, اگلی زندگی اچھی گزار. تو سچی توبہ, اعلیٰ درجے کی توبہ وہ ہے جو انسان کی زندگی کو بدل دے. جس درجے کا توبہ میں نقص ہوگا, اس درجے کی زندگی آئندہ بھی ناقص رہے گی. سچی توبہ یہ ہے کہ آدمی چھوڑ دے. دنیا میں تو آدمی سبق لے لیتا ہے, دین میں نہیں لیتا ہے. اللہ کی رحمت پر نگاہ رکھ کے آدمی گناہ کرتا ہے, یہ اور بھی زیادہ بری بات ہے. ایک مالک ہے, معاف کرنے والا ہے, اور آدمی اس معاف کرنے والا ہے اس لیے اور گناہ کرے, غلط کام کرے. صاحب کچھ نہیں بولتے ہیں, دنیا میں آدمی کرتا ہے, کیا کہا جائے گا اس آدمی کے بارے میں جو اپنے مالک کے رحم کی وجہ سے اس کا نقصان کرتا رہے, اس کی معصیت نافرمانی کرتا رہے, کہ سزا تھوڑی نہ دیتے ہیں. اس آدمی کے بارے میں کہا جائے گا برا آدمی ہے یہ, اس کو چاہیے تھا کہ اس کا مالک اتنا رحم والا ہے, اتنا احسانات وہ کرتا ہے, اس کو تو بڑھ چڑھ کر اس کی فرمانبرداری کرنا چاہیے تھی. لیکن یہ اس کی رحمت, اس کی معافی کا غلط فائدہ اٹھا رہا ہے, اس کو تو اور زیادہ بھلائی رب کے تعلق سے اور زیادہ نیکیاں کرنی چاہیے تھی, اور حق عبادت کا ادا کرنا چاہیے تھا. تو یہ بری بات ہے کہ ایک انسان توبہ کی حدیثوں کو آڑ بنائے مستقبل کے گناہوں کے لیے. اگر آدمی توبہ نہیں کرتا ہے تو ایسا آدمی ظالم ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں بندوں کی دو ہی قسمیں ہیں, التائبون الظالمون. بندوں کی کیا ہیں؟ دو ہی قسمیں ہیں, یا تو بندہ توبہ کرنے والا ہوگا. اب توبہ کی وسیع معنی آپ نے سمجھے کہ چاہے وہ گناہ سے ہو یا بغیر گناہ کے ہو, اللہ کی طرف پلٹنے والا, یا پھر وہ ظالم ہوگا. اسی لیے اللہ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا, سورۃ الحجرات میں آیت نمبر 11 میں, کہا وَمَن لَّمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, اور جو توبہ نہ کریں تو یہ ظالم لوگ ہیں. کیا کہا؟ جو توبہ نہ کریں یہ کیا ہیں؟ ظالم. تو یا تو آدمی توبہ کرنے والا ہوگا یا پھر وہ کون ہوگا؟ ظالم ہوگا. تو جو توبہ نہ کریں وہ ظالم ہے. لہٰذا انسان کو ایک چیز, یعنی اللہ کے نیک بندے کون ہوتے ہیں کہ ان کا دل ہم, اب دیکھیے عرش کے سائے میں ہوں گے قیامت کے دن, ان میں سے ایک آدمی کون ہوگا جس کا دل کا اٹکا ہوا ہو, ہاں مسجد میں اٹکا ہوا ہو. وہ جاتا ہے تجارت میں, پھر دل اٹکا ہوا ہے, پھر مسجد کو آتا ہے, پھر جاتا ہے گھر پہ, اس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا. یعنی وہ ذریات میں, اہل و عیال میں, اپنے کام کاج میں, اپنے آرام میں مشغول ہوتا ہے, اس کی ضرورت ہے وہ, لیکن اسی میں کھویا رہتا ہے نہیں, لپک کے پھر اس کا دل کس کی طرف آتا ہے؟ اللہ کی طرف. مومن کو اللہ سے انسیت ملتی ہے, اللہ کی طرف سے اس کو سکون ملتا ہے, اس کی دنیا کی ضرورتیں, اس کی حاجات, اہل و عیال اس کی ضرورت ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کیا فرماتا ہے, الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. سورۃ الرعد میں اللہ نے کہا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کی یاد سے اطمینان پاتے ہیں, خبردار اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. تو مومن جو ہوتا ہے, الذین آمنوا
وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ، جو ایمان لائیں اور ان کے دلوں کو اللہ کی یاد سے اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ تو ایمان والے کو جب ایمان کا کمال اس کے دل میں ہوتا ہے، یاد رکھیں میری بات کو، جس درجہ ایمان کامل ہونے لگتا ہے اس درجہ اس کا قرب اللہ سے ہونے لگتا ہے اور سکون اللہ سے ملنے لگتا ہے، لیکن جس درجے ایمان میں نقص پیدا ہوتا ہے گناہوں کی وجہ سے، اللہ سے دوری اس میں پیدا ہوتی ہے اور اللہ سے ایک قسم کا اعراض پیدا ہوتا ہے، وہ بھاگتا اللہ سے، وہ کیا کرتا ہے اللہ سے بھاگتا ہے، جس کا نقصان کیا اس کو فیس کرتا، بھاگتا اس سے، جی چراتا اس سے، بھاگتا ہے اس سے۔ تو جب اللہ کی نافرمانی بندہ کرتا ہے تو شوق کی بجائے اس کے دل میں اعراض پیدا ہوتا ہے، اور جب کوئی انسان ہے دنیا میں بھی، کوئی بڑا بادشاہ ہے، اس بادشاہ کا کوئی کام کیا اس نے اور بادشاہ اس کے سامنے ہو تو یہ کیا کرتا، اس کے سامنے مجھ کو دیکھو، کیوں، اس نے کچھ اچھا کیا ہے تو اس کو شوق پیدا ہوتا ہے، یہ انسان کی فطرت میں ہے کہ جب واقعی وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے تو اللہ کے قرب کا شوق پیدا ہوتا ہے اجر کی امید میں، لیکن جب گناہ کرتا ہے تو سزا کا ڈر اس کو اعراض دور بھگاتا ہے، اللہ سے اعراض اس میں پیدا ہوتا ہے، اس کو یاد رکھنا چاہیے۔ اور بعض اوقات یہ اتنی دوری ہو جاتی ہے کہ پھر اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، قرآن کی آیتیں حدیثیں سنتا ہے آدمی، دل پتھر کی طرح ہو جاتا ہے، آنکھوں میں جیسے گویا آسمان سے کچھ برس رہا ہی نہیں، قحط قحط سالی ہو جاتی ہے، اس کے دل پر اثرات نہیں ہوتے، کیوں، دل سخت ہو جاتا ہے۔ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك، بنی اسرائیل کے بارے میں کیا کہا، تمہارے دل سخت ہو گئے اس کے بعد، کیوں، گناہوں کی وجہ سے۔ تو یہ سزا دنیا میں ملتی ہے کہ اس کے دل کی نرمی ختم ہو جاتی ہے اور اس کی وجہ سے وہ جو احساسات اور وہ جو جذبات ہیں جو واقعی اللہ تعالیٰ کے قرب کی لذت اس کو نصیب کرتے ہیں، وہ جذبات اس کو نہیں ملتے ہیں۔ لہٰذا آدمی کو چاہیے کہ وہ توبہ کرے، سچی توبہ کرے، پلٹے پلٹے، گندگی سے نکل کے پھر واپس گندگی میں نہیں جائے، کوشش کرے کوشش کرے، کبھی کبھی پھر پھسلتا پاؤں، لیکن آدمی جب اس سے ٹھوکر کھانا نہیں چھوٹ رہا ہے تو واپس گرا ہوا اٹھنا بھی نہیں چھوٹنا چاہیے، پڑا رہے نہیں، اٹھے واپس، گرے پھر اٹھے، گرا پھر اٹھے، اس عزم کے ساتھ اب کے بد سنبھل کے چلوں گا، اب کے سنبھل کے چلوں گا، یہ عزم اس کا اس کی مدد کرتا ہے اللہ کی توفیق سے۔ جب یہ عزم ہوگا اس کے لیے چیز مددگار ثابت ہوگی، اللہ اس کے لیے آسان کرے گا، کیوں، دل میں سچی طلب اس کی ہے، سچی طلب ہے۔ تو یہ بات یہاں پر ہم کو معلوم ہوئی کہ توبہ ان کی زندگی میں، نیک بندے کون ہیں، عباد الرحمن، جو مہلکات سے بچتے ہیں، شرک جو اللہ کے حق کو برباد کرنا ہے، قتل، قوت غضبیہ انسان میں ہے، غصے، غصہ انسان میں ہے، تو غصے میں آ کے وہ نقصان ضرر یہاں تک کہ قتل نہیں جاتا ہے۔ تین، قوت شہوانیہ اس میں ہے، مطلوب چاہیے اور غصے کی وجہ سے کیا ہے، غیر مطلوب نہیں چاہیے تو وہ قتل تک جاتا ہے، اور یہ کیا ہے، یہ زنا تک جاتا ہے، چاہیے ایسی چاہت، ایسی خواہش کہ آدمی کنٹرول نہیں کر پاتا ہے، ایسی چیز، ایسی ناراضگی کہ کنٹرول نہیں کر پاتا ہے اور قتل کر دیتا ہے، وہ جذبات سے مغلوب ہونے والے نہیں ہوتے ہیں، بلکہ جذبات میں بھی کیا کرتے ہیں، اپنے آپ کو قابو میں رکھتے ہیں، یا ہم کہہ سکتے ہیں ان میں سیلف کنٹرول ہوتا ہے، ان میں کیا ہوتا ہے، اپنے آپ پر قابو رکھنا ان میں ہوتا ہے، چاہے وہ غصہ ہو قتل نہیں، چاہے وہ زنا ہو نہیں، بے حیائی نہیں، وہ اپنے آپ کو قابو میں رکھتے ہیں، اور اللہ کے بارے میں کمپرومائز نہیں کرتے ہیں، اللہ کی بجائے اپنے دل کو کسی اور سے جوڑتے نہیں، کسی جھوٹے معبود، کسی معبود سے اللہ کے علاوہ کسی اور معبود سے ان کا دل نہیں لگتا ہے، اللہ کا مقام وہ کسی اور کو نہیں دیتے ہیں۔ تو یہ ان کی زندگی میں نمایاں چیز ہوتی ہے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں، نمبر سات، جھوٹ اور باطل کی تمام قسموں سے اجتناب، یا جھوٹ
اور جاہلیت کی رسموں سے بچنا، رانگ انٹرٹینمنٹ، جھوٹ، سب باطل کی صورتیں ہیں، باطل کی صورتیں، اس میں جھوٹ بھی آتا ہے، اور وہ سارا باطل آتا ہے جو اسلام کی تعلیمات سے ہٹ کے ہو، سارے رسم و رواج وہ سب کے سب اس میں آ جاتے ہیں، وہ ان سے دور رہتے ہیں۔ اللہ نے کیا فرمایا، والذین لا یشہدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما، والذین لا یشہدون الزور، وہ زور پر حاضر نہیں ہوتے، شاہدہ حاضر ہونا کے معنی میں بھی آتا ہے، گواہ ہونا کے معنی میں بھی آتا ہے، وہ لوگ جھوٹ میں شریک نہیں ہوتے، وہ لوگ جھوٹ میں مبتلا نہیں ہوتے، وہ لوگ زور میں، باطل میں مبتلا نہیں ہوتے۔ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور لغویات پر، لغویات بیہودہ چیزیں، جب ان پر سے ان کا گزر ہوتا ہے تو مرو کراما، بااخلاق اور وقار کے ساتھ اس پر سے گزرتے ہیں، یہ ان کی شخصیت کا ایک اور پہلو ہے۔ کیا؟ نمبر ایک، جھوٹ وہ نہیں بولتے ہیں، مزاج میں سچائی ہوتی ہے، باطل ان کو نہیں چلتا ہے، جھوٹ ان کو نہیں چلتا ہے، اللہ کے بارے میں جھوٹ نہیں، حلال و حرام کے غلط فتوے، لا یشہدون الزور، جھوٹ ہے یہ، اللہ پر تہمت ہے کہ ایک آدمی اپنی رائے سے فتوے دے، یہ حلال ہے یہ حرام ہے۔ ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، اپنی زبانوں سے جھوٹ موٹ یوں کہہ مت دیا کرو، یہ حلال ہے یہ حرام ہے، اور نتیجے میں اللہ پر جھوٹ گھڑنے والے بن جاؤ۔ وہ لوگ جھوٹ نہیں گھڑتے، رسول پر جھوٹ، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار، جو مجھ پر جانتے بوجھتے جھوٹ کہیں وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیں، وہ جھوٹ نہیں بولتے، وہ اپنی تجارتوں میں جھوٹ نہیں بولتے، صاحب اتنے میں ہی پڑتا ہے، اچھا ہے لے جاؤ چلے گا، تو جھوٹ بول کے مال نہیں بیچتے، جھوٹ نہیں بولتے، وہ جھوٹی تہمت نہیں لگاتے ہیں کسی کی عزت کے خلاف، وہ ایسی بات نہیں بولتے ہیں جو اس میں نہیں ہے، وہ بہتان نہیں باندھتے ہیں، وہ جھوٹا الزام کسی پاک دامن عورت پر نہیں لگاتے ہیں، ایک عورت اچھی بھلی ہے یوں ہی بول دیا اس کے بارے میں، کسی بیٹی کا نکاح ہو رہا ہے، کوئی آ کے پوچھ لیا کیسی ہو بچی، دیکھ لو بھائی تھوڑا دھیان دو، کالج جاتی ہے، معلوم نہیں کیا کرتی ہوگی، کالج جاتی ہے لیکن کیا کرتی ہوگی، تو نے دیکھا ہے کچھ بات نہیں، ایسی بات بول دی جس سے اس کی شخصیت پر تہمت آ گئی، نہیں شاید کچھ ہوگا اسی لیے تو بول رہا ہے، سننے والا بھی کیا کرتا ہے، کچھ ہوگا، لوگوں کے مزاج کیا ہے، اگر کسی پر 10 تہمتیں لگائی جائیں 9 غلط ہوں گے، ایک تو صحیح ہوگا، ہم لوگ پرسنٹیج پہ چلتے ہیں۔ انبیاء پر کتنی تہمتیں لگی، کیا کہیں گے، کوئی ایک صحیح ہوگی، بعض اوقات ساری کے سارے الزامات جھوٹ ہوتے ہیں، وہ جھوٹی گواہی نہیں دیتے ہیں، تو تھا ادھر، ہاں میں تھا ادھر، اس نے بولا ایسا، ہاں بولا اس نے ایسا، جھوٹی گواہی نہیں۔ دیکھیے جھوٹ کی صورتیں کتنی ہیں، اللہ پر جھوٹ، رسول پر جھوٹ، قرآن و سنت پر جھوٹ، اور کسی عزت دار مرد یا کسی عزت دار عورت پر جھوٹ، اس کی عزت خراب کرنا، تجارت میں جھوٹ، زندگی کے مختلف معاملات میں جھوٹ، یہ ساری جھوٹ کی صورتیں ہیں۔ والذین لا یشہدون الزور، وہ جھوٹی گواہی نہیں دیتے ہیں، وہ جھوٹ کے علم بردار کبھی نہیں بنتے ہیں، وہ جھوٹ لے کر کبھی کھڑے نہیں ہوتے ہیں، وہ بدعات نہیں گھڑتے، نہیں جھوٹ یہ بھی تو ہے، بدعت کیا ہے، اللہ کی شریعت میں جھوٹ ہے، یہ بھی دین ہے اس پہ ثواب ملے گا، اچھا ہے یہ بدعت حسنہ ہے، وہ بدعت نہیں کرتے، اتنا قرآن ہی ہے،
अल्लाह ने क्या, वल्लदीन ला यशहदून अज़्ज़ूर, वो झूठ के गवाह नहीं बनते हैं, वो झूठ में शरीक नहीं होते हैं, वो बातिल में ज़ूर में हाजिर नहीं होते हैं, वो गलत रस्मों में नहीं जाते। हैप्पी बर्थडे टू यू, बच्चा है, शरीयत तो नहीं है ना इनके ऊपर, तेरे ऊपर नहीं है क्या? बच्चे का दिल नहीं तोड़ना, स्कूल में देखा उसने आके बहुत ज़िद कर रहा, रो रहा, बच्चे का दिल नहीं तोड़ना, अल्लाह का हुक्म तोड़ना, बच्चे का दिल ना हुआ काबा हुआ, हाँ इतना बड़ा दिल उसका, और बच्चा कहे 2000 का केक लाओ, बेवकूफ़ कहीं का है 500 का है, खा तो सो जा चुपचाप, अब दिल अब नहीं, यानी अपनी गर्ज की बुनियाद पर अपनी बात के ख़िलाफ़ अपनी चाहत के ख़िलाफ़ बच्चा बोले उसका दिल भी तोड़ेंगे उसकी हड्डी भी तोड़ सकते हैं उसकी, लेकिन अल्लाह की शरीयत के मुकाबले में उसका दिल नहीं तोड़ेंगे आप। क्या कीमत है आपकी निगाह में शरीयत की? अपनी बात अपनी चाहत की कीमत कितनी है उसके मुकाबले में आप नहीं मानते उसकी, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की शरीयत, अल्लाह का हुक्म, अल्लाह का दीन, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, उसके मुकाबले में क्या है? तो बातिल रस्में, न्यू ईयर की रस्म, क्रिसमस और इसी तरह से पटाखे और इसी तरह से नई नई बिदात, नई नई खुराफात, बर्थडेज, ये सारी चीज़ें, वल्लदीन ला यशहदून अज़्ज़ूर, वो ज़ूर के गवाह नहीं बनते, ज़ूर में हाजिर नहीं होते, वो ऐसी रस्मों में, ऐसी तकरीबात में, ऐसे फेस्टिवल्स में नहीं जाते हैं जो बातिल हों, ये भी उसमें आता। हम सोचिए ये शदू, अल्लाह ने एक यानी क़ुरान ही ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि सारी चीज़ें उसमें आती हैं, सब आता है उसमें। इस तफसीर में देखिए क्या है, क़तादा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, قوله لا يشهدون الزور, वो ज़ूर के गवाह नहीं बनते, कहते हैं لا يساعدون أهل الباطل على باطلهم ولا يمالئونهم فيه, कहते हैं कि वो अहल बातिल की बातिल में मदद नहीं करते। एक कितना जाम जुमला है, देखिए, बातिल वालों की मदद नहीं करते कह में, हाँ हक में कर सकते हैं ना, बातिल में नहीं, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया, वताअवनु अलल बिर्र वत्तक्वा वला ताअवनु अलल इस्मि वल उद्वान। अरे मेरा भाई, ये नहीं, किसका नहीं कहा अल्लाह ने, किसी की भी नहीं, बातिल में मदद नहीं, इस्म और उद्वान में नहीं, चाहे मामला अल्लाह का मामला हो या बंदों का मामला हो, गलत में मदद नहीं। तो यहाँ क्या कहा, لا يساعدون أهل الباطل في على باطلهم ولا يمالئونهم فيه, और न उनकी तरफ मायल होते हैं इसमें, न उनसे दोस्ती रखते हैं, न उनसे इसमें मोहब्बतें, ताल्लुकात और इस तरह की मुआलात रखते हैं। तो यहाँ पर कहा कि इनकी मदद नहीं करते हैं। मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, وإذا مروا باللغو مروا كراما قال صفحوا, दूसरी सूरत क्या है, एक तो ये बातिल है, दूसरा ये कि अहले बातिल इनका मजाक उड़ाएं, अहले हक का हमेशा से अहले बातिल क्या करते रहे हैं, मजाक उड़ाते रहे। अल्लाह ने कुरान करीम में क्या फरमाया, या हसरतन अलल इबाद मा यातीहिम मिन रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, बंदों के हाल पे हसरत है, जब भी कोई रसूल उनके पास आया उन्होंने उस रसूल का क्या किया, मजाक उड़ाया, उसके साथ इस्तेहज़ा की, उसके साथ ठट्टा की, उसके साथ मजाक किया। तो अहले बातिल हमेशा क्या करते हैं, हक को छोटा दिखाने के लिए उसका मजाक उड़ाते हैं, वो इस मजाक के ज़रिए से समझते हैं कि हमने एक बड़ी चीज़ को क्या कर दिया, छोटा कर दिया, वो जलील करने की कोशिश करते हैं अहले हक को उनके मजाक के ज़रिए से। तो कहा वइदा मर्रु बिल्लग्वी,
مرو کراما، کہ لغو ہو رہا ہے، مثلا تماشا کچھ ہو رہا ہے، گاڑی روک کے وہاں دیکھتے نہیں، انٹرٹینمنٹ غیر شرعی، آدمی کیا کرتا ہے، رک کے دیکھتا ہے وہاں پہ، بے حیائی ہو رہی ہے، ناچ گانے ہو رہے ہیں، آدمی اس میں رک کے دیکھتا ہے، نہیں کرتے وہ ایسا. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ، لغویات پر سے گزر ہوتا ہے تو کیا کرتے ہیں، مرو کراما، با اخلاق باوقار طریقے سے گزر جاتے ہیں، رکتے نہیں، شریک نہیں ہوتے. دوسری صورت، جا رہے ہیں، لوگ مذاق اڑا رہے ہیں، گالی دے رہے ہیں، بدتمیزی کر رہے ہیں، رک کے، کیوں بولا ایسا، اس کو اتنا ہی چاہیے تھا، اس کو یہی چاہیے تھا، میں تو کیچڑ میں ہوں، تم بھی آؤ. جو آدمی کیچڑ میں پڑا ہوا ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ کیچڑ میں اس کے ساتھ کشتی کھیلیں، ایک اس کو مزہ آتا ہے، دوسرے وہ ایکسپرٹ ہے اس میں. اس لیے با اخلاق انسان کو کیا کرنا چاہیے، ایسے لوگوں سے، شروع میں گزر چکا ہے، وَإِذَا قَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، یہاں بتایا گیا وہ انوالو نہیں ہوتے ہیں، بے غیرت، گھٹیا، کمتر، بد اخلاق، ایسے لوگ چاہتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ بزی ہوں، آپ بھی ان کی سطح پر اترے، دیکھو نیچے اترا نا، یہ اوپر کی منزل پہ تھا، اب میں نے کیسا کیا، آواز دیا تو میری لیول پہ آ گیا، یہ بھی میرے لیول پہ ہے. ویسا نہیں کرتے وہ لوگ، وہ وہاں رک کے ان کے ساتھ الجھتے نہیں، بلکہ وہ اذا مروا باللغو مروا کراما، باوقار طریقے سے، وہ گھبراتے نہیں ہیں، وہ بد اخلاقی سے متاثر نہیں ہوتے ہیں، وہ گھٹیا کا اثر نہیں لیتے ہیں، کوئی اس کو تانا دے ان کو، یا کوئی ان کی بے عزتی کریں، یا کوئی ان پر تہمتیں لگائیں، یا کوئی ان کو گالیاں دیں، دکھ ہوتا ہے، لیکن وہ اس سے ایسا اثر نہیں لیتے ہیں کہ پھر الجھ کے رہ جائیں. مروا باللغو مروا کراما، باوقار طریقے سے نکل جاتے ہیں، گھٹیا کے ساتھ گھٹیا نہیں بنتے ہیں. کتنا اعلیٰ اخلاق ہے، آپ دیکھیے، یعنی اللہ نے بتایا ایسے ہوتے ہیں اللہ کے بندے. کہتے ہیں وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، کہتے ہیں صَفَحُوا، درگزر کرتے ہیں اس سے، درگزر کرتے ہیں، بہتوں کو تو معاف بھی کر دیتے ہیں، بہتوں کو معاف بھی کرتے ہیں، کوئی ان کے ساتھ بدسلوکی کریں معاف کر دیتے ہیں، گالی دے معاف کر دیتے، گالی کے جواب میں گالی، تو نے ایک دیے میں دو دوں گا، اینٹ کا جواب پتھر سے دوں گا، غلط کا جواب غلط سے نہیں دیا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ پھر آپ نے اس کا قانون فالو کیا. ایک آدمی آپ کو گالی دے اور آپ بھی گالی دیے، تو گالی دینا اس کا اخلاق ہے، اس نے آپ کو کس کی گاڑی میں بٹھایا، اپنی، آپ اپنی گاڑی رکائے، اترے اس میں سے، باہر نکلے، اس کی گاڑی میں بیٹھے، گالی والی گاڑی، یعنی آپ کا اپنا اخلاق نہیں ہے، آپ کا اپنا طریقہ نہیں، آپ کا اپنا راستہ نہیں ہے. یہاں بتایا کہ وہ متاثر ہو کر اس میں مبتلا نہیں ہوتے. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، کہ جب وہ لغو پر سے گزرتے ہیں، کرامہ، اخلاق کے ساتھ، کریمانہ اخلاق کے ساتھ، باوقار اور شریف طریقے سے گزر جاتے ہیں، وہ شرافت نہیں چھوڑتے اختلاف میں. یہ سبق ہے اس کا. یہ منافق ہیں. اذا خاصم فجر، کون ہے وہ؟ منافق ہیں. منافق کی علامات میں سے ایک علامت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمائی، واذا خاصم فجر، کہ جب وہ جھگڑا کرتا ہے، اختلاف کرتا ہے، گالی گلوچ پر اتر آتا ہے، زبان گندی کر کے بےہودہ پن پر آ جاتا ہے. شریف النفس انسان، اس کا بھی اختلاف ہوتا ہے، لیکن اس کا اختلاف کیسا ہوتا ہے، تہمتیں نہیں، گالی گلوچ نہیں، جھوٹ نہیں، مکاری اور دھوکے نہیں، اس کا اختلاف باوصول ہوتا ہے. اچھے لوگوں میں بھی اختلاف ہوتا ہے، اچھا آدمی بھی کسی سے اس کا جھگڑا اختلاف ہوتا ہے، لیکن اس کا اختلاف جھگڑا اس کی اپنی اخلاقی سطح کے اعتبار سے ہوتا ہے، نہ کہ اس سطح کو گرا کے اختلاف کرے. تو یہ امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، صفحہ ہو،
وہ معاف کر کے درگزر کر کے گزر جاتے ہیں. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, آئیے دیکھیں کیا کہتے ہیں. کہتے ہیں وہادہ ایضا من صفات عباد الرحمن, کہتے ہیں کہ عباد الرحمن کے صفات میں سے یہ بھی ہیں, کیا؟ انہم لا یشہدون الزور, وہ جھوٹ میں مبتلا نہیں ہوتے. قیل ہوا الشرک وعبادۃ الاصنام, سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے؟ یہ بھی ایک جھوٹ ہے, اللہ پر جھوٹ کہ کوئی انسان اللہ کے ساتھ شریک مانے, اللہ کے اولاد مانے, اللہ کی برابری والا کسی کو مانے, ستاروں کو, سورج کو, چاند کو, آگ کو, پیڑ پودوں کو, قبروں کو, انبیاء کو, اولیاء کو اللہ کے ساتھ شریک کرے. یہ کیا ہے, سچ ہے کہ جھوٹ ہے؟ جھوٹ ہے یہ. تو کہتے ہیں کہ قیلہ ہوا شرک و عبادۃ الاصنام, کہا گیا کہ یہ جو زور ہے اس سے مراد شرک اور بتوں کی عبادت ہے, بتوں کی عبادت ہے. وقیل الکذب والفسق واللغو والباطل, کہتے ہیں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس کی مراد جھوٹ بولنا ہے, اس سے مراد گناہ کی چیزیں ہیں, اس سے مراد بے فائدہ بےہودہ چیزیں ہیں, اس سے مراد ہر قسم کا باطل ہے, سارے باطل اس میں آتے ہیں. یہ علماء نے کہا ہے. کہتے ہیں وقال محمد ابن الحنفیہ هو اللغو والغناء, کہتے ہیں یہاں پر لغو سے مراد کیا ہے, زور سے مراد کیا ہے؟ کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ ایسے کھیل جو اسلام میں نہیں ہیں, اور گانا بجانا سب اس میں آتا ہے, گانا بجانا بھی اس میں آتا ہے. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, کہ میوزک لگی ہے لوگ ناچ رہے ہیں, ہاں نیو ایئر کا ڈسکو ہو رہا ہے, یہ بھی دیکھ رہا ہے, ہاں کہ کھڑے رہ کے گاڑی کر کے دیکھ رہا ہے, پرانی زمانے کی یاد آئی اس کو, پرانا گانا لگا ہوا ہے, ہاں پرانی یادیں تازہ ہو رہی, یہ گانا پھر سے سننے ملے گا کہ نہیں ملے گا معلوم نہیں, ہاں ہاں رک کے دیکھ رہا ہے, یا لائٹنگ ایسی ہو رہی وہاں پہ کہ کچھ اٹریکٹ ہو رہا ہے, یہ سسٹم دیکھیں گے ذرا لائٹنگ کا کیسا ہے, وہاں کھڑے رہ کے لوگ شراب پی کے ناچ رہے ہیں, گا رہے ہیں, ہاں گالی گلوج ہو رہا ہے وہاں پہ, ڈسکو ہو رہا ہے وہاں پہ, کھڑے ہو کے اس کو دیکھ رہا ہے, نہیں کرتے ایسا. تو گانا بجانا بھی اس میں آتا ہے, گانے بجانے کی مجلس میں بھی نہیں جاتے, نہ ان کو اپنے گھر میں بلاتے, نہ ان کو مسجدوں میں لاتے. آج مسجدوں میں بھی آ رہا کہ نہیں آ رہا؟ آ رہا ہے. ہمارے موبائل فون کے کالر ٹون آپ دیکھیے کیسے ہیں, اس میں گانے ہیں, میوزک ہے. تو یہ ساری چیزیں خرافات ہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. اور کہتے ہیں وقال ابو العالیہ و طاؤس و محمد ابن سیرین و الضحاک و ربیع ابن انس وغیرہم, کہتے ہیں ان سب سلف کا, ابو العالیہ, طاؤس, محمد ابن سیرین, ضحاک اور ربیع ابن انس اور ان کے علاوہ علماء نے بات کہی, ہی اعیاد المشرکین, یہاں پر جو زور, وہ زور میں حاضر نہیں ہوتے, جھوٹ اور باطل میں حاضر نہیں ہوتے, کیا ہے یہ؟ کہا ہی اعیاد المشرکین, یہ مشرکین کی عیدیں ہیں, غیر اسلامی تیوہار, اس میں شریک نہیں ہوتے. برتھ ڈے, نیو ایئر اور اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں غیر اسلامی تیوہار میں وہ شریک نہیں ہوتے, یہ بھی مراد ہے. کہتے ہیں وقال عمر بن قیس ہی مجالس السوء والخنا, کہتے ہیں یہ ساری مجلسیں برائی کی مجلسیں, اس سے مراد کیا ہیں؟ گناہوں کی مجلسیں, کہ شراب کا دور چل رہا ہے اور کمپنی کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان میں شریک ہو رہا ہے, یہ بھی بیٹھ رہا ہے, وہ شراب پی رہے ہیں اور یہ ان کے ساتھ بیٹھ کر کولڈ ڈرنک پی رہا ہے, لیکن ان کے ساتھ اسی مائدہ پر, اسی دسترخوان پر, اسی ٹیبل پر ہی شریک نہیں ہوتے شریک. مجالس السو, یا اسی طرح تھیٹر میں جانا وہی ہے, فلمیں دیکھنے جانا, وہ کون سی مجلس ہے؟ وہ گناہ کی مجلس ہے, وہ نہیں جاتے ایسا, اتنا وسیع معنی ہے اس کا, ایسی تمام مجالس سے بچتے ہیں. والخنا, خنا کے معنی ہوتے ہیں فحش, بے حیائی, بے حیائی کی مجلسوں میں, بے حیائی کے کاموں میں شریک نہیں ہوتے ہیں. کہ کالج کا
ये हो रहा है, फैशन शो हो रहा है, इसमें ये भी शरीक है। कॉलेज का सालाना जलसा है, नाच रहे गा रहे हैं, उसमें ये भी शरीक है, नहीं करते वैसे। कंपनी का है, कॉलेज का है, फलां जगह का है, बस्ती का है, नहीं होते शरीक। बस्ती में ऑर्केस्ट्रा लाएं, फलां भाई की शादी है, दिल नहीं तोड़ना उनका, हाँ ऑर्केस्ट्रा में बैठ रहा है ये भी, एक आध शेर इसको भी बोलने लगा रहे हैं आजकल, बहुत चल रहा है ये, अल्लाह हिफाजत करें। फलां लो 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 माइक लो, अब माइक आदमी के हाथ में आया तो समझता है जैसे मैं मिनिस्टर ही बन गया हूँ, प्राइम मिनिस्टर बन गया हूँ। पूरी बस्ती बैठ के एक गाना आप तुम भी गाओ, पीछे से हम बजा रहे हैं, तुम तो नहीं बजा रहे ना, हम बजा रहे, तुम खाली गाओ, वो भी गाने गाता उसमें। फिर ये सारी बुराइयां हैं, बेहयाई की और बुराई की मजलिसें, उनमें शरीक नहीं होते हैं। तो इब्ने कसीर ने सारे अक़वाल उलमा के ज़िक्र की, इससे समझ में आता है कि कितना वसी माना इसका है कि वो बातिल में शरीक नहीं होते हैं। इसी तरह से वो मजलिसें भी आएंगी जिसमें बिदात होती हैं, बिदात व खुराफात होती हैं, वो सारी मजलिसें इसमें आएंगी, नहीं जाती उनमें, उनमें शरीक नहीं होते हैं, अहले बातिल की मजलिसों में शरीक नहीं होते हैं। इब्ने कसीर कहते हैं वकील अल मुराद बि कौलिही तआला ला यशहदून अज़्ज़ूर ऐ शहादतुज़ ज़ूर वही अल कज़िब मुतअम्मिदन अला गैरिही, कहते हैं इसके बारे में एक बात ये भी है, ये भी कही गई है कि यहाँ यशहदून अज़्ज़ूर में गवाही देना मुराद है झूठ की, और वो क्या है कि जानते बूझते किसी के ऊपर झूठ घड़ना, जानते बूझते किसी के बारे में झूठ बात बोलना, उस पर झूठ घड़ना, इसको क्या कहते हैं शहादत ज़ूर, ये भी माना उससे मुराद है। अबू बकर रदी अल्लाह तआला की एक हदीस से मज़ीद इसकी ताईद होती है, कहते हैं قال النبي صلى الله عليه وسلم الا انبئكم باكبر الكبائر ثلاثا, क्या मैं तुमको न बताऊं बड़े गुनाहों में सबसे बड़े गुनाह कौन से हैं, तीन बार आपने बात कही। قالوا بلى يا رسول الله, सहाबा ने कहा हाँ यकीन बताइए, ज़रूर बताइए अल्लाह के रसूल। قال الاشراك بالله, नंबर एक الاشراك بالله, अल्लाह के साथ शिर्क करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना। वउकूकुल वालिदैन, माँ बाप के साथ रिश्ता तोड़ना, बदसलूकी करना। वजलस वकान मुत्तकियन, आप टेक लगा के बैठे हुए थे, आपने टेक छोड़ दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकी से टेक लगा के बैठे हुए थे, आप बैठ गए सीधे। और फ़काल अला व कौल ज़ूर, अला व कौल ज़ूर, खबरदार झूठी गवाही, झूठी गवाही। कहते हैं قال فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت, कहते अल्लाह के रसूल मुसलसल बोलते रहे बोलते रहे बोलते रहे, हम दिल में सोचने लगे काश आप चुप हो जाएं, समझा हमको मतलब इतना बोलने की सूरत नहीं है, क्यों आप इतनी तकलीफ़ उठा रहे हैं। अला व कौल ज़ूर, अला व कौल ज़ूर, अला व कौल ज़ूर, बोलते रहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खबरदार झूठी गवाही, झूठी गवाही, झूठी गवाही। कहा कि हम आप चुप हो जाएं, कितना बोलेंगे, क्यों तकरार की इतनी उसकी, उसकी संगीनी की वजह से, उसकी बुराई की वजह से, किसी पर झूठी तोहमत लगाना, झूठी गवाही देना, उस इंसान को मुजरिम साबित करता है, उसको हलाक करने का ज़रिया है। कभी हलाकत इज़्ज़त के एतबार से होती, कभी माल के एतबार से, कभी जान के एतबार से होती है। झूठी गवाही बहुत सख्त चीज़ है। तो यहाँ पर कहा अला व कौल ज़ूर, खबरदार झूठी बात, झूठी गवाही, तो ये भी बहुत सख्त चीज़ है जिससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। आइए आगे बढ़ते हैं, नंबर आठ, आठवीं सिफत उनकी क्या है, रब्बानी नसीहत का पास लिहाज, अल्लाह ताला की तरफ से आई हुई नसीहत का लिहाज रखना, उसको सुनना और समझने की कोशिश करना, और उसके मुताबिक अपने दिल, अपने बातिन और अपने ज़ाहिर को बनाना। अल्लाह ने जो नसीहत की है उस नसीहत पर
لاپرواہی بے پرواہی سے نہیں گزر جانا ہے، سنے نہیں سنے ایسا نہیں کرنا ہے، بلکہ اللہ کی بات جب بھی سامنے آئے تعظیم ہو اس کی، دھیان سے آدمی سنے اس کو، یہ بھی صفت بہت ضروری ہے، اللہ اور اس کے رسول کی بات کو دھیان سے سننا، وحی کو دھیان سے سننا ہے۔ کیا فرمایا؟ وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا، اللہ کا نام لے کے کوئی نصیحت کرے، قرآن کی بات سے اگر کوئی اصلاح کی کوشش کرے، جاؤ جاؤ آگے بہت بڑھو، ہم کو مت سکھاؤ، اللہ اور اس کے رسول کی بات، قرآن و سنت کی بات، کوئی اللہ کا واسطہ دے کر روکے، بھئی اللہ سے ڈر مت ستا، تو بھی نہیں ڈرنا، اللہ کا نام لے کر اللہ کی بات سے کوئی نصیحت کریں تو اس نصیحت کو ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نہیں نکالنا، اس پر اندھے بہرے کی طرح نہیں گزر جانا، بلکہ اس کو سننا، غور کرنا اور بصیرت سے کام لینا، اس کی تعمیل کرنا، اس کے تقاضے کو پورا کرنا، یعنی اللہ کی بات کی تعظیم، کیا کہیں گے اس کو؟ اللہ کی بات کی تعظیم۔ والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیہا صما وعمیانا، کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جب ان کے رب کی آیات سے ان کو نصیحت کی جاتی ہے، یاد دہانی کرائی جاتی ہے، تو اس پر بہرے اور اندھے ہو کر نہیں گر پڑتے ہیں، اس کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں کرتے ہیں جیسے اندھے اور بہرے کا معاملہ ہو، سنا نہیں سنا، دیکھا نہیں دیکھا۔ اللہ کی آیات دو طرح کی ہیں، ایک وہ جن کو ہم سنتے ہیں اور ایک وہ جن کو ہم دیکھتے ہیں۔ آسمان و زمین میں اللہ کی نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں، اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لآیات، یقیناً آسمان و زمین کی بناوٹ میں اور رات دن کے باری باری آنے جانے میں نشانیاں ہیں، کن کے لیے؟ لِأُولِي الْأَلْبَابِ، عقل مندوں کے لیے۔ تو یہ وہ نشانیاں ہیں جن میں آدمی جن کو دیکھتا ہے، اور نشانیاں اللہ کی، وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، قرآن کی آیتوں کی قوت ہوتی، طاقت، اس میں زور ہوتا ہے۔ وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ، جو لوگ یقین کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جو لوگ یقین کرنے کے لیے آمادہ ہیں، ان کے لیے زمین میں بہت نشانیاں ہیں، وَفِي أَنفُسِكُمْ، خود تمہارے اندر، افلا تبصرون، دیکھتے نہیں تم، دیکھتے نہیں یا دیکھو گی نہیں اب بھی، بتانے کے بعد بھی، یعنی نشانی ہمارے اپنے اندر ہے، زمین میں نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں، اللہ نے بارش کیسے برسائی، اناج کیسے اگایا، پھل کیسے اگائے، جانوروں کو کیسے تابع کر دیا، ہوائیں کیسی چلائیں، بارش کیسے برسائی پیاس بجھانے کے لیے اور جانوروں کی سیرابی کے لیے اور زمین کی زرخیزی کے لیے، ہمارا جسم اللہ نے کیسے بنایا، جانوروں کو کیسے بنایا کہ اپنے اپنے ماحول کے مطابق ہیں، کیسے پہاڑ زمین میں اللہ نے پیوست کر دیے، کیسے دریا اور سمندر اللہ نے زمین میں رکھے، کیسا نظام اللہ تعالیٰ نے بنایا، ایک دم اعتدال والا، نشانیاں ہیں، کیسے ہم کھانا کھاتے ہیں اور وہ کھانا پیٹ میں جا کے ہضم ہوتا ہے، پیشاب پاخانہ بن کے نکل جاتا ہے، غذا بھی بنتا ہے، کیسے ہم بول پاتے ہیں، کیسے ہم سن سکتے ہیں، کیسے ہم سوچتے ہیں، یہ ساری چیزیں انسان کو بتاتی ہیں کوئی ہے جو بنانے والا ہے۔ انسان مٹی کے پتھر کے ڈھیر کی طرح نہیں ہے، وہ ایک باشعور مخلوق ہے، اپنے آپ کیسے بن گیا ہے، کسی نے بنایا نا اس کو، اور بنانے والا کتنا علم و حکمت اور قدرت والا ہے، اس کی علم کی، اس کی حکمت کی، اس کی قدرت کی، اس کی توحید کی دلیل ہے یہ ساری چیزیں جو اطراف میں پھیلی ہوئی ہیں، وہ ان چیزوں کو دیکھ کر نہیں دیکھے جیسا نہیں کرتے،
اللہ کی جو نشانیاں ہیں ان پر سے گزرتے ہیں، اللہ نے قرآن میں ان کو ڈانٹا ہے، وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، آسمان و زمین میں کتنی نشانیاں ہیں جن پر سے یہ گزرتے ہیں لیکن ان سے اعراض کرتے ہیں، دھیان نہیں دیتے ان پر. نشانیاں ہیں، اللہ کے نیک بندے ایسے نہیں ہوتے ہیں. اللہ کے نیک بندے اپنے اطراف پھیلی ہوئی دنیا سے نصیحت لیتے ہیں، کیسا بنایا نا اللہ نے، کیسی قدرت والا ہے نا اللہ، کتنا زبردست ہے اللہ. تو مخلوقات کی عظمت میں کھونے کی بجائے وہ مخلوقات کی معنویت کو دیکھ کر خالق کی عظمت کو پاتے ہیں. ہر چیز ان کو اللہ سے جوڑتی ہے. وفی کل شیء لہ آیہ تدل علی انہ الواحد، ہر چیز میں نشانی ہے اس چیز کی کہ وہ ایک ہے. ہر چیز اللہ کی طرف لے جاتی ہے. دیکھنے کی نگاہ ہونا چاہیے، دیکھنے والے کی نگاہ ایسی ہونا چاہیے. تو اللہ کے بندے ایسے نہیں ہیں کہ وہ چیزوں پر سے گزرتے اللہ کی نشانیاں اور دیکھے نہیں دیکھے، ایسا نہیں. وہ بستیوں سے گزرتے ہیں، قوم سمود، قوم عاد، قوم لوط، اور پچھلوں کے کھنڈر دیکھتے ہیں، عبرت لیتے ہیں، کیسے بڑے لوگ تھے، پہاڑوں کو تراش تراش کے گھر بناتے تھے، کیسے طاقت والے لوگ تھے، ایک زمانے میں وہ بھی تھے. اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا، تباہ کر کے رکھ دیا. عبرت لیتے ہیں، نصیحت لیتے ہیں. فرعون، حکومت، بادشاہت، فوج، سب کچھ، اقتدار، کیسا اللہ تعالیٰ نے کیا، غرق کر دیا، اس کو ذلیل کیا، موسیٰ علیہ السلام کو پار کرا دیا اور فرعون کو غرق کر دیا. وہ قوموں کے مساکن کو دیکھتے ہیں، قوموں کی تاریخیں دیکھتے ہیں، ان کے کھنڈروں کو دیکھتے ہیں، اس سے نصیحت لیتے ہیں، عبرت لیتے ہیں. ان کی آنکھیں دیکھتی ہیں لیکن دل اس سے عبرت لیتے ہیں، وہ دیکھی اندیکھی چیزیں نہیں کرتے ہیں. اس کو قوموں کے کھنڈروں کو دیکھ کے انجوائے نہیں کرتے ہیں، اس کو پکنک اسپاٹ نہیں بناتے ہیں، بلکہ وہ دیکھ کر اس سے عبرت لیتے ہیں. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بستیوں سے گزرتے جن پر اللہ کا عذاب آیا تھا ماضی میں، آپ جلدی جلدی نکلتے اور روتے روتے نکلتے وہاں سے، تیزی سے نکلتے اور روتے ہوئے وہاں سے نکلتے. یہ عبرت کی نگاہ ہے کہ انسان ان چیزوں کو دیکھے اور دیکھ کر عبرت لے. کبھی یہ بھی بادشاہ تھے، کبھی ان کے سامنے بھی لوگ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے تھے، کبھی ان کا بھی بول قانون کی حیثیت رکھتا تھا، اللہ نے دفن کر دیا ان لوگوں کو. کسی پر آسمان سے پتھر برسائے، کسی کو چیخ نے ختم کر دیا، کسی کو زمین میں دھسا دیا گیا، کسی کو سیلاب لے کر چلا گیا. وہ جو اپنی اطراف کی دنیا میں دیکھتے ہیں عبرت لیتے ہیں، اندھوں کی طرح نہیں گزرتے کہ اس نے دیکھا نہیں. اس کا دیکھ کے بھی نہ دیکھنا اندھاپن ہے. دوسری نشانیاں کون سی ہیں؟ سننے والی، وہ قرآن کی آیتیں سنتے ہیں، اپنے اللہ کی طرف سے آئی ہوئی نصیحت سنتے ہیں، اور سننے کے بعد اس پر دھیان دیتے ہیں، اس کو عظمت کے ساتھ سنتے ہیں. اللہ کی بات کو عام لوگوں کی طرح نہیں سنتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو وہ عام لوگوں کی طرح نہیں سنتے. کیوں؟ اللہ کی طرف سے آئی ہوئی نصیحت ہے یہ. ثم ان علینا بیانہ، وہ یوں ہی اس پر سے سن کے گزرتے نہیں ہیں، رسول کی تو بات ہے، نہیں، بلکہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کو بڑی عظمت کے ساتھ سنتے ہیں، اس پہ غور کرتے ہیں، سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی زندگی میں اس سے بدلاؤ لانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کا احترام کرتے ہیں، اس کی تعظیم کرتے ہیں، اس کی قدر اور اس کا لحاظ کرتے ہیں. تو کہا کہ ابن قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، والذین اذا ذکروا بآیات ربہم لم يخروا عليها صما وعميانا، کہتے ہیں لم يصموا عن الحق ولم يعموا فيه، کہ وہ حق کے بارے میں نہ حق سننے سے بہرے ہوتے ہیں نہ حق کے دیکھنے سے اندھے ہوتے ہیں. حق بات سننے کے معاملے میں وہ بہرے نہیں ہوتے ہیں. بہرا کیا ہے؟ بول کے بھی اس کو فائدہ نہیں ہوا، سنا ہی نہیں اس نے، کہ ان کا سننا نہ سننا برابر ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا ہے.
اور حق وہ دیکھتے ہیں تو قبول کرتے ہیں، دیکھ کے اندیکھا کریں ایسا نہیں کرتے ہیں، ایسا نہیں کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ فَهُمْ وَاللَّهِ قَوْمٌ عَقَلُوا عَنِ الْحَقِّ وَانْتَفَعُوا بِمَا سَمِعُوا مِنْ كِتَابِهِ. کہتے ہیں اللہ کی قسم، یہ کیسے ہوتے ہیں؟ یہ ایسی قوم ہے کہ جو حق کو سمجھتے ہیں، عَقَلُوا عَنِ الْحَقِّ وَانْتَفَعُوا بِمَا سَمِعُوا، اور جو سنتے ہیں اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں جو اللہ کی کتاب کی بات سنتے ہیں. مِنْ كِتَابِهِ، اللہ کی کتاب سے جو سنتے ہیں اس کو سمجھتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اس میں ان لوگوں کے لیے بھی تنبیہ ہے جو قرآن کو سمجھنے سے منع کرتے ہیں، اور ان کے لیے بھی جو قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. افلا یتدبرون القرآن، یہ قرآن میں غور نہیں کرتے ہیں؟ ام علی اقفالها، کیا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں کہ قرآن کو وہ سنا انسنا کر دیں، اس پہ دھیان نہ دیں، اس پہ غور نہ کریں کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے مجھ سے؟ وہ ایسا نہیں کرتے ہیں. تو یہ ابن کثیر نے ذکر کیا ہے. اسی طرح سے مجاہد کہتے ہیں لم یخر علیہا صما وعمیانا، وہ اس پر بہرے اور اندھے بن کر نہیں گزرتے ہیں اللہ کی آیتوں پر. کہتے ہیں فلا یسمعون ولا یبصرون ولا یفقہون حقا. کون لوگ ہیں جو اندھے بہرے بنتے ہیں؟ کہتے ہیں نہ سنتے ہیں، نہ دیکھتے ہیں، اور نہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں جیسا سمجھنا چاہیے، سمجھنے کا حق ادا نہیں کرتے. جو لوگ قرآن کی بات نہ سنیں برائی ہے. جو قرآن میں بتائی ہوئی باتیں، نشانیاں آسمان و زمین میں پھیلی ہوئی اپنے اطراف کی چیزیں، عبرت نہیں لیتے ہیں برائی ہے. جو غور نہیں کرتے ہیں اللہ کی بات پر برائی ہے. اللہ کے نیک بندے، عباد الرحمن ایسے نہیں ہوتے. وہ اپنے اطراف کی دنیا سے نصیحت لیتے ہیں، عبرت لیتے ہیں، تجربہ سے فائدہ اٹھاتے ہیں. حدیث میں کیا ہے؟ ان المؤمن لا، مومن ڈسا نہیں جاتا ہے دو بلوں سے، ایک بل سے دو مرتبہ. لا یلدغ المؤمن من جحر واحد مرتین، ایک مومن کو ایک بل سے دو بار وہ ڈسا نہیں جاتا ہے، وہ تجربے سے فائدہ اٹھاتا ہے، وہ اطراف کی دنیا سے سبق لیتا ہے، اور پھر اللہ کی کتاب سنتا ہے، پڑھتا ہے، اس سے اس کی نصیحت اور عبرت میں اور اضافہ ہو جاتا ہے. تو عبرت لینے کا مزاج، نصیحت لینے کا مزاج ان میں ہوتا ہے. ابن کثیر کہتے ہیں فَقَوْلُهُ لَمْ يَخِرُّ عَلَيْهَا سُمَّ وَعْمِيَانَ اَيْ بِخِلَافِ الْكَافِرِ الَّذِي ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَاسْتَمَرَّ عَلَى حَالِهِ كَأَنْ لَمْ يَسْمَعْهَا أَصَمَّ وَأَعْمَى. کہتے ہیں کہ کافر کے خلاف، جیسے کافر کا حال کیا ہوتا ہے کہ جب اس کو اپنے رب کی آیتیں سنائی جاتی ہے اور نصیحت کی جاتی ہے تو اپنے حال پہ باقی رہتا ہے، جیسا ہے ویسے جیتا رہتا ہے، ایسے گویا کہ سنائی نہیں، بہرا ہو، اندھا ہو. ان کا حال ایسا نہیں ہے، اللہ کی طرف سے آنے والی نصیحت سے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ اپنے حال کو بدلتے ہیں، اللہ کی نصیحت سے فائدہ اٹھاتے ہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کا حال بیان کیا کہ قرآن سے ان کا تعلق کیا ہوتا ہے. کہا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا وعلی ربهم یتوکلون. ایمان والے کون ہیں؟ ایمان والے وہ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا تذکرہ آتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں، ان کے دلوں میں اللہ کی عظمت کا احساس تازہ ہو جاتا ہے. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، اللہ کی آیتیں جب ان پر پڑھی جاتی ہیں ایمان میں بڑھ جاتے ہیں، ان کا ایمان بڑھتا ہے. قرآن ان کے ایمان میں زیادتی کا ذریعہ ہو، وہ قرآن کو پڑھ کے بس جیسے پہلے تھے آج بھی ویسے ہی ہیں، نہیں، جب بھی قرآن پڑھتے ہیں سنتے ہیں ایمان بڑھتا ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، ان کا بھروسہ اپنی رب کی ذات پر ہے. میں کیا تو ہوگا، یہ ہوگا تو ہوگا، اللہ چاہے گا تو ہوگا. وہ توکل کس پر کرتے ہیں؟ اللہ پر. تو
وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. وہ بہرے کی طرح ان کا حال نہیں ہوتا ہے، بلکہ جب قرآن کی باتیں سنتے ہیں ان کے دل میں ایمان پہلے سے زیادہ ترقی کر جاتا ہے، بڑھتا ہے. تو یہ اہل ایمان کا طریقہ ہے. جیسے اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا فَبَشِّرْ عِبَاد، فَبَشِّرْ عِبَاد الَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ، میرے ان بندوں کو خوشخبری دو اے نبی. خوشخبری کس کو دی جا رہی ہے؟ میرے بندوں کو خوشخبری سناؤ. کون؟ الَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ، جو قول سنتے ہیں، قرآن کی بات سنتے ہیں. فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ، اور اس کی بہترین معنی کی پیروی کرتے ہیں، اس کے بہترین معنی کی پیروی کرتے ہیں، غلط معنی نہیں نکالتے ہیں، عیب نہیں نکالتے ہیں. اللہ نے کیوں مچھر کا ذکر کیا قرآن میں؟ مکھی کا ذکر کیوں کیا قرآن میں؟ ایسا کیوں ہے؟ عیب نہیں نکالتے ہیں، اس کی باتوں کو صحیح ڈھنگ سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے برے معنی نہیں لیتے ہیں. یا مثلا مغفرت کی آیت، اللہ تعالیٰ اتنے جتنے بھی گناہ تم نے کیے تمہاری مغفرت کرے گا اللہ، ایسی آیتیں سننے کے بعد ہاں گناہ کر سکتے ہیں، یہ مطلب نہیں لیتے ہیں. یہ لیتے ہیں کہ اگر کتنے بھی گناہ ہوں ہمارا رب بڑا رحیم ہے اور غفور الرحیم ہے، وہ معاف کرتا ہے. اس کے وہ معنی لیتے ہیں جو واقعی معنی ہے اس کے، بلکہ وہ رخصت کے مقابلے میں عظیمت کا پہلو اختیار کرتے ہیں. اللہ نے اگر حکم دیا ہے اور سہولت بھی دی ہے، تو حکم کے ساتھ میں سہولت بیان کی مجبوری میں، تو وہ حکم کا اہتمام کرتے ہیں، ان کی نگاہ مجبوری اور سہولت پر نہیں ہوتی ہے. اللہ نے اگر کہا کہ یہ کرو اور چاہو تو یہ بھی کر لو چل جائے گا، تو وہ ایسا نہیں کرتے ہیں کہ وہ چل جائے گا ہی کو پکڑ لیں، بلکہ کیا ہے، وہ اعلیٰ کو پکڑتے ہیں، عظیمت کو اختیار کرتے ہیں. فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ، بہتر کی پیروی کرتے ہیں، یعنی اعلیٰ درجے کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں، نہ کہ اس کے بعد والے درجے کو، حالانکہ وہ بھی جائز ہے، لیکن اعلیٰ بندہ کون ہے؟ جو اعلیٰ کا انتخاب کرے. پھر دوسری جگہ اللہ نے فرمایا وَيْلُ لِكُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ، بربادی ہے اس جھوٹے کے لیے جو گناہوں میں پڑا رہتا ہے. يَسْمَعُ آيَاتِ اللَّهِ تُتْلَى عَلَيْهِ ثُمَّ يُصِرُّ مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. اس جھوٹے، اللہ پر جھوٹ باندھنے والا مشرک، اثیم گناہگار، زنا، قتل اور خرافات میں پڑا رہنے والا، معصیت کا التزام کرنے والا، کون؟ یسمع آیات اللہ، اللہ کی آیتیں سنتا ہے، تتلا علیہ، جو اس کے سامنے پڑھی جاتی ہیں، ثم یصر مستکبرا، لیکن پھر اپنے گھمنڈ میں باقی رہتا ہے. اللہ کی بات سامنے آتی ہے لیکن اپنی زندگی بدلتا نہیں ہے، جیسا تھا اسی پر اڑا رہتا ہے. اللہ کے نیک بندے ایسے نہیں ہوتے ہیں. اللہ کی بات آئی سامنے، ایسا ہے قرآن میں، ہاں پھر میری بات غلط، پھر میری بات غلط، اللہ کی بات صحیح. نیک بندے ایسے ہیں، وہ اندھے بہرے کی طرح نہیں ہوتے ہیں، سنا نہیں سنا برابر، کوئی فرق ہی نہیں، جیسا پہلے تھا ویسے ہی، جس غلطی پر پہلے تھا باقی. بھائی بہرا ہے، سامنے گڑا ہے، کوئی بول رہا ہے اس کو، بھائی صاحب آگے گڑا ہے، بہرا ہے نہیں سنتا ہے، فرق پڑے گا اس کو کچھ؟ وہ چلتا رہے گا، کہاں گرے گا؟ گڑھے میں. یہ مراد ہے. اللہ کے نیک بندے عباد الرحمن ایسے نہیں ہوتے ہیں، جیسی نصیحت آئی رک گئے، اپنے حال کو بدل دیا. کہتے ہیں یسمع آیات اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے برے لوگ کون ہیں؟ اللہ کی آیتیں سنتا ہے لیکن پھر اپنے گھمنڈ میں، اپنی بات پر، اپنے غلط پر اڑا رہتا ہے. کأن لم یسمعہا، ایسے گویا کہ سنائی نہیں، گویا کہ سنائی نہیں. فَبَشِّرُهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، اس کو ایک دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو، اس کو ایک دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو. یعنی کہا وعید سناؤ، ڈانٹ کی بات ہے اس میں، خوشخبری سناؤ اس کو عذاب کی.
دردناک عذاب کی خوشخبری سنا اس کو، اس کے لیے خوشخبری ہے، خوشخبر سن لے عذاب کی، اس کے لیے ڈانٹ. اس میں کتنی ڈانٹ محسوس ہوتی ہے، غور کریں اس میں کہ خوشخبری کا لفظ استعمال کیا اللہ تعالیٰ نے جہنم کے لیے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو اللہ کے نیک بندے عباد الرحمن وہ ہوتے ہیں جو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی نصیحت کو سنی انسنی نہیں کرتے ہیں، اس کا لحاظ کرتے ہیں، اس کی تعظیم کرتے ہیں، اس کو سنتے ہیں دھیان سے، اس پر غور کرتے ہیں، اس کا اثر اپنے دل میں محسوس کرتے ہیں اور اپنی زندگی میں بھی اس کے اثر سے، اس کے نتیجے میں تبدیلی لانے کی کوشش کرتے ہیں. کہ سنتے رہیں قرآن، سنتے رہیں حدیث، جدھر ہم پڑھے ہیں ادھر ہی رہیں گے، بہت سنے ہم نے، نہیں. عباد الرحمن کون ہیں؟ جو سنتے ہیں تو زندگی میں ان کی تبدیلی اور اثرات بھی اس کے ہاتھ میں ہیں. اگر پودا ہے، پانی ڈال رہے پانی ڈال رہے پانی ڈال رہے، نہ بڑھ رہا نہ کچھ ہو رہا، سوکھا کا سوکھا ہی ہے، خراب ہو گیا، یہ سڑان ہے اس کے اندر. کہ ہم قرآن و سنت کی باتیں سنتے رہیں سنتے رہیں سنتے رہیں، ہم لوگ جہاں ہیں وہیں ہیں، تبدیلی نہیں آ رہی زندگی میں. کہیں نہ کہیں ہمارے اندر کیا ہے، ہمارا ایمان کا پودا، اس میں کہیں نہ کہیں دیمک لگی ہوئی ہے، کہیں نہ کہیں وہ سڑا ہوا ہے، اس کی اصلاح کی ضرورت ہے، واپس سے غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ بات یہاں پر انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا آخری حصہ انشاءاللہ کوشش کریں کہ ختم ہو جائے. دو صفات ان کے آخر میں ہیں، وہ دو صفات کیا ہیں انشاءاللہ اس کو ہم دیکھیں گے. اور یہ سورت کا یہ جو حصہ ہے عباد الرحمن کی، دس صفات ہم کو مکمل ہوں گی، تو یہ آئندہ درس میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے. ایک اعلان سن لیں، 29 دسمبر اس مہینے کے آخر میں آخری سنیچر کو اسی مسجد میں، مسجد عمر موروڑی پمپری، اسی مسجد میں ایک دینی اجتماع ہوگا انشاءاللہ، جو صبح 10 بجے شروع ہوگا اور عشاء تک یہ چلے گا انشاءاللہ. صبح 10 بجے سے لے کر مغرب تک کی جو ہماری مجلس ہوگی، اس میں ایک مکمل کورس ہم کریں گے. کیا عنوان اس کا ہے؟ 50 حرام چیزیں جن کے بارے میں بہت سارے مسلمان لاپرواہ ہیں، یا تو بعض لوگ ان کو جانتے ہی نہیں کہ حرام ہیں، یا جاننے والے اس کے بارے میں سیریس نہیں ہیں، اور زندگی میں وہ ہے اور اس کا احساس نہیں ہے. تو لا علمی کی وجہ سے یا لاپرواہی کی وجہ سے لوگ اس کے بارے میں زیادہ دھیان نہیں دیتے اور ان کی زندگی میں یہ مستمر ہے، یہ چل رہا ہے. تو ایسی کتنی چیزیں ہیں، ویسے میں جمع کیا تو مجھ کو 150 ملی، لیکن اس میں سے 150 کی طاقت ابھی ہمارے پاس نہیں ہے. 50 چیزیں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ان چیزوں کو ہم سمجھیں اور ان برے پودوں کو اپنے دل کی اور زندگی کی زمین سے اکھاڑ پھینکنے کی کوشش کریں. تو یہ 50 چیزیں کیا ہیں جو ہماری زندگی میں ہیں، اکثر لوگوں کی زندگی میں، بہت سارے لوگوں کی زندگی میں ہیں، اور وہ حرام ہیں، وہ گناہ ہیں، اس کی وعید ہے، اس پر لعنت ہے، جہنم اس کے اوپر ہے، اور وہ ہماری زندگی میں چل رہا ہے. کچھ چیزیں ہماری زندگی میں، کچھ ہمارے گھر کی خواتین کی زندگی میں، تو یہ جو ہے کبھی ماں باپ کی زندگی میں. تو وہ کیا چیزیں ہیں جن سے ہم کو بچنا ضروری ہے؟ وہ 50 چیزیں جو حرام ہیں اور بہت سنگین چیزیں ہیں، لیکن ہماری زندگی میں وہ ہیں اور ہم اس بارے میں بے پرواہ ہیں بہت سارے لوگ. تو وہ چیزیں سمجھنے کے لیے کورس رہے گا، اس کے نوٹس بھی ہوں گے، اس کے نوٹس بھی آپ کو ملیں گے انشاءاللہ. اور صبح 10 بجے سے یہ پروگرام شروع ہوگا، تو مغرب تک کورس ہوگا، اور مغرب کے بعد بہت سارے ہمارے باہر سے بھی ہمارے علماء کرام آئیں گے، اور پھر وہ جو ماہانہ اجتماع ہمارا ہوتا ہے انشاءاللہ یہ مغرب کے بعد سے لے کر عشاء تک ہوگا، عشاء تاخیر سے ہوگی انشاءاللہ. تو یہ پورے دن کا پروگرام ہے، اور 10 بجے کا مطلب 10 بجے آپ یہ نہ سوچیں یہ یعنی اسکول ٹائم ہے، شادی ٹائم نہیں. نکاح میں کیا ہوگا، ابھی دولہا تو نہیں آیا ہوگا، تو آدمی سمجھتا ہے 10 کا مطلب 11، نہیں. اسکول کا مطلب کیسا ہے، ہاں 10 کا مطلب 10:45 حاضر رہو. واقعی 10 بجے پروگرام شروع ہو جائے گا، یعنی 9:45 سے مائک آن ہو جائے گا، بات چیت شروع ہو جائے گی. اس لیے بہت سارے لوگ سستی کرتے ہیں، لیٹ آتے ہیں، تو ایسا نہ کریں، آئیں، کیونکہ وہ جو دلائل ہیں، وہ جو باتیں ہیں، اس کو تفصیل سے سمجھنا بھی ضروری ہے.
تو اس کے لیے آپ کو وقت پر آنا ضروری ہے. اور یہ آپ کا امتحان ہے, اسکول میں جیسا کہ ویسا نہ کریں, وقت پر آئیں. اور امتحان ہے کہ میں دین کی مجلس کے لیے کتنا وقت پر آتا ہوں. کسی کی مجبوری ہو, ٹریفک جام ہو گیا, کچھ اور مسئلہ تھا, تو وہ ایک سمجھنے کی بات ہے, لیکن ہم کو وقت کی پابندی کرنے کی پابندی کرنا چاہیے. ہماری زندگی میں اوقات کی پابندی ہونا چاہیے. پہلا اصول زندگی کا کامیاب ہونے کے لیے کیا ہے, پہلا گڑھا ناکامی کا کیا ہے, وقت کی پابندی نہیں کرنا, وقت کی قدر نہیں کرنا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ناکامی کا تذکرہ کیا تو قسم کس کی کھائی, وقت کی. والعصری ان الانسان لفی خسر, قسم زمانے کی, قسم وقت کی, دہر اس سے مراد زمانہ وقت ہے, انسان خسارے میں گھاٹے میں ہے. تو اللہ نے انسان کا گھاٹا بتایا تو کیا بتایا, کس کی قسم کھائی, وقت کی. جس انسان کی زندگی میں وقت کی پابندی ہو وہاں سے کامیابی شروع ہوتی ہے. وقت کی پابندی, وقت کی قدر زندگی سے نکل جائے آدمی ناکام ہوتا ہے. لہٰذا وقت کی قدر کریں, اپنے اوقات کو صحیح استعمال کریں. اور آدمی سوچتا صبح 10 بجے سے شام تک ہوگا, کتنا اچھا, کرکٹ کی میچ کبھی دیکھنے کی توفیق ملی کہ نہیں ملی؟ ہاں, کتنے لوگ ہیں آپ دیکھیے صبح سے لے کے شام تک پوری میچ دیکھتے ہیں. کیا ہے اس میں, کیا ہے؟ ایک آدمی بھاگتے آتا, کچھ پھینکتا, پتھر مارتا اس کو, وہ ڈنڈے سے پتھر کو مارتا, وہ پتھر دوڑتے جاتا, اس کے پیچھے سب دوڑتے ہیں, واپس پھینکتے ہیں, پھر واپس دور جاتا, واپس آتا پھر مارتا اس کو, وہ بچا کے کیسا تو بھی اس کو مارتا, پھر بھاگتے اس کے پیچھے, دن بھر یہی, ایک جگہ بیٹھ کے پورا دن بھر یہی دیکھتا ہے. کیا کیا ہے, کیا ہے, یعنی سوچنے کی چیز ہے. پبلک کس کی شوقین ہے, حاصل اچھا ٹھیک ہے 10-15 منٹ دے گا تو بھی سمجھ میں آ جاتا ہے, بھاگ بھاگا, ہاں اچھا بھاگا, بہت اچھا بھاگا, لیکن 8 گھنٹے یہی بھاگا, پکڑا پھینکا, پھر بھاگا پکڑا پھینکا, مارا بھاگا مارا بھاگا, کیا ہے؟ اچھا اس میں اکتاتا نہیں, مغرب کا وقت ہوتا رہتا ہے, آخری اوور ہے, آخری اوور ہے, ذرا سا تھوڑا سا تھوڑا سا, کوئی نیک آدمی ہو وہ بھی نماز پڑھنے والا ہو, دیکھتا بھی نماز بھی پڑھتا ہو, ارے چلو نماز کا ٹائم ہو رہا چلو چلو چلو, تب بھی کیا کرتا ہے, اچھا کبھی وضو کر کے جانے والا نہیں گھر سے, میچ کے ایام مبارکہ میں کیا کرتا, گھر سے وضو کرتا, کیوں, تب تک آواز تو سننے آئے گی کم سے کم کیا ہو رہا. گھر سے وضو کر کے بالکل ایک دم اذان پوری ختم ہوگی تو پھر نکلتا, کم سے کم آخری رکعت تو ملے گی, پڑھنے والا بھی اتنا ڈاکو. تو یہ حال ہمارا ہے, یہ کیسا آسان ہوا, یہ کیسا آسان ہوا ہے, طول لغو چیز کتنی آسان ہے, اس چھوٹ رہی نہیں, چھوٹ رہی نہیں ہے. لیکن دینی مجالس اس میں کیسا ہوتا, دن بھر. اور جب نوٹ بندی ہوئی تھی کتنا رکے لائن میں, اے ٹی ایم کے اور بینک کی لائن میں رکے نا, دن بھر رکے, 2-2 ہزار کے نوٹ جمع کرنے کے لیے. وہ سب کر سکتے ہیں, ہم کیا نہیں کرتے ہیں, ہم کیا نہیں کرتے ہیں. جب دین کا نام آتا ہے تو ہمارے لیے وقت بہت ایسا لگتا بہت زیادہ ہو جا رہی ہے. ہمارا شوق اگر دل میں ہو, آخرت کی فکر اگر واقعی ہمارے دلوں میں اتنی تازہ ہو, تو یہ چیزیں ہمارے لیے نہ صرف یہ کہ آسان ہوں گی بلکہ مرغوب ہوں گی. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.